बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन में। और आज की ट्रांसमिशन में हमने बातचीत करनी है। हम सब जानते हैं कि रमज़ान मुबारक अब अपने अलविदाई दिनों में दाखिल हो चुका है। आखिरी अशरा जिसको कि अल्लाह ताला की तरफ से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज के मुताबिक जहन्नुम की आग से निजात का अशरा है। ये एक ऐसा अशरा है जिसमें मोमिनीन की मग़फ़िरत की जाती है, उनको बरियत दी जाती है उस अज़ाब से जिसके बारे में पनाह मांगने का हुक्म जो है हमें जा बजा मिलता है, और जिससे अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफाजत और पनाह में रखे। आज हम जानेंगे कि कुरान पाक में हमें वो कौन से लोग हैं, वो कौन से खुशनसीब लोग हैं जिनको बशारत दे दी गई है कि वो जन्नत में दाखिल होंगे, और वो कौन है जिनके बारे में वईद है कि जहन्नुम का अजाब जो है वो उनके हिस्से में आएगा। हमारा मज़हब जो है उसके बारे में सबसे खूबसूरत बात यह है कि हमें हर एक चीज़ वाज़े और खुले अल्फाज में बता दी गई है। हमें ये मालूम है कि जब हम इस दुनिया से जाएंगे और हमें उठाकर बिठाया जाएगा, मुनकर नकीर आएंगे, तो जो सवालात पूछेंगे वो सवालात क्या होंगे। यानी इतना ओपन जिसे कहते हैं पर्चा है, जिसके बारे में हर कैंडिडेट को पता है कि उससे फाइनल जो एग्जामिनेशन है उसमें सवालात क्या होंगे। अब जवाब जो है वो कौन दे सकता है और कौन नहीं दे सकता, उसका ताल्लुक उसकी इखलास से होगा, उसका ताल्लुक उसकी ज़िंदगी के मामलात से होगा, उसका ताल्लुक उसकी अक़ीदे से होगा कि वो सारी ज़िंदगी जिस सोच पे, जिस नज़रिए पे, जिन मामलात पे कारबंद रहा, उसी हवाले से वो जवाब दे सकेगा। क्योंकि वहाँ पर हम इस तरह से नहीं एड्रेस कर सकेंगे मामलात को, जैसे यहाँ पर हम झूठ भी बोल देते हैं, गलत भी कह देते हैं। इसमें एक छोटी सी बात जो है उसके साथ मैं अपने आज के प्रोग्राम को शुरू करना चाहूँगी। ये रिवायत जो है ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ है कि एक दफ़ा जा रहे थे और एक हिवारी उनके साथ था, और हिवारी जो है और हज़रत मूसा जो है वो चल रहे हैं, और पीछे पीछे एक शख्स, एक चोर जो कि बुराई का शिकार रहा है और सारी ज़िंदगी उसको अपने अब गुनाहों पे नदामत महसूस हो रही है। वो जाना चाहता है नबी के पास, लेकिन उसकी जो नदामत है, उसकी जो पशेमानी है वो उसके आड़े आती है। वो सोचता है कि इतने अच्छे इंसान, इतने बड़े पैगंबर जो हैं, इनके पास मैं कैसे जाऊँ, मैं कैसे इनसे जाकर मिलूँ। लेकिन उसकी जो एक हक़ की तरफ रग़बत है और जो उसको एक खिंच, उसके अंदर से जो एक नदामत है वो उसको मजबूर कर रही है कि वो उनकी तरफ जाए भी। वो सर झुकाए पीछे पीछे चल रहा है, और एक मसाहिब है जो कि साथ चल रहा है, और उस मसाहिब के दिल में बड़ा तकब्बुर है इस चीज़ का कि देखिए मैं तो पैगंबर के साथ हूँ, मुझे तो अल्लाह ताला ने ये रुतबा और मकाम अता किया है, इतनी इबादत हमने की है, उसका ये सिला है। और उसके साथ साथ उसके दिल में ये ख्याल भी है कि ये जो पीछे शख्स आ रहा है, देखो इसको, रुसवाए ज़माना है, सारी ज़िंदगी इसने क्या कमाई की है, और अब इसे शर्म भी नहीं आ रही कि हमारे पीछे पीछे जो है सर झुकाए चला आ रहा है। हक़ारत का एक नज़र जो है वो उसकी तरफ डालता है। और अल्लाह ताला जो है वो वही फरमाते हैं अपने पैगंबर की तरफ और कहते हैं कि इन दोनों से कहो कि अपने अमाल दोबारा से शुरू करें। तो इसलिए कि जिसने तकब्बुर किया, उसके तकब्बुर की वजह से उसकी तमाम इबादतें रायगा हो गई, और उसका तकब्बुर की वजह से उसको जो है मामलात उसको अपने दोबारा से अमाल शुरू करने होंगे ताकि वो नेक लोगों में शुमार हो। और जिसने नदामत की, जिसने पशेमानी की, जिसको अपने गुनाहों के ऊपर बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी थी, आर था, उसकी नदामत अल्लाह ताला ने कबूल की और उसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए। इसलिए अब वो दोबारा से अगर अपने नेक अमाल का आगाज़ करेगा तो वो दुनिया में और आखिरत में कामयाबी जो है वो समेट सकता है। हमारा मज़हब जो है और हमारा दीन हमें ये सिखाता है कि यहाँ पर बाज़ औक़ात हमारे कुछ मामलात की वजह से, हमारी कुछ आदात की वजह से, कुछ रवैयों की वजह से हमारी इबादतें भी रायगां हो सकती हैं और हमारी नदामतें भी कबूल हो सकती हैं। अल्लाह ताला हमें इस ये जो बारीकियां हैं चीज़ों की, इनको समझने की तौफीक भी अता फ़रमाए और इनको समझते हुए इन पर अमल पैरा होने की हिदायत भी दे। आज के प्रोग्राम में जो शामिल गुफ्तगू मेहमान रहेंगे उनसे आपका तारुफ़ कराती हूँ। डॉक्टर ज़हीर अब्बास कादरी साहब, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। आपका शुक्रिया जी। हम आज जानेंगे कि जैसे मैंने कहा है कि अल्लाह ताला की बख्शिश जो है उसका कुरानी नुस्खा क्या है, वो जी किन लोगों बिल्कुल, के हिस्से में इंशाल्लाह आएगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और उसके साथ साथ नात शरीफ के लिए आज हमने दावत दी अली रज़ा सुल्तानी साहब को, शुक्रिया आपकी भी तशरीफ़ आवरी का। हम कुछ देर में आपसे नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी दरख्वास्त करेंगे, लेकिन हमेशा की तरह अपनी ट्रांसमिशन जो है उसका हम आगाज़ करेंगे अल्लाह ताला के पाक और बाबरकत नाम से। और आज सूरह रहमान की तिलावत की सादत हासिल करेंगे कारी मोहम्मद फ़ारूक अल-अज़हरी। जी कारी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين
فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. جزاک اللہ. اور اب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے درخواست ہے علی رضا سلطانی صاحب سے. جی. حضور اپنے غلاموں پہ یوں کرم رکھنا، حضور اپنے غلاموں پہ یوں کرم رکھنا، گدائے بے سر و سامان ہیں محترم رکھنا، اور تمہارے در کے بھکاری ہیں یا رسول اللہ، تمہارے در کے بھکاری ہیں یا رسول اللہ، نظر میں اپنی ہمیں یا شہ رکھنا، نظر میں اپنی ہمیں یا شہ رکھنا، اور گناہ گار ہیں
ہیں گناہگار ہیں لیکن غلام آپ کے ہیں بروز حشر گناہگاروں کا بروں رکھنا بروز حشر گناہگاروں کا بروں رکھنا اور وہ خوش نصیب ہے جس کو نصیب ہو جائے وہ خوش نصیب ہے جس کو نصیب ہو جائے غم رسول میں اپنی یہ چشم نم رکھنا غم رسول میں اپنی یہ چشم نم رکھنا اور اسی امید پہ گھر کو سجا کے رکھتا ہوں سبحان اللہ اسی امید پہ گھر کو سجا کے رکھتا ہوں کبھی تو سوئے غریباں کوئی قدم رکھنا کبھی تو سوئے غریباں کوئی قدم رکھنا اور نجات چاہو تو نوری سنو جبھی اپنی نجات چاہو تو نوری سنو جبھی اپنی در حبیب خدا پہ ہمیشہ خم رکھنا در حبیب خدا پہ ہمیشہ خم رکھنا حضور اپنے غلاموں پہ یوں کروں رکھنا آمین آمین سبحان اللہ بہت شکریہ اور اللہ تعالی ہم سب کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے جو کہ ہم سب کی ایک جسے کہنا چاہیے حسرت بھی ہے آرزو بھی ہے خواہش بھی ہے اور آج اسی سے جڑا ہوا ہمارا موضوع بھی ہے جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں اور میرے سامنے قرآن پاک کی آیہ مبارکہ ہے جیسے خوبصورت کلام جو ہے علی رضا سلطانی صاحب نے پیش کیا کہ اے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہ لوگ آپ کو رنجیدہ خاطر نہ کریں جو کفر میں تیزی سے پیش قدمی کرتے ہیں ان میں سے ایک وہ منافق ہیں جو اپنے منہ سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے حالانکہ ان کے دل ایمان نہیں لائے اور ان میں دوسرے یہودی ہیں جو یہ جھوٹی باتیں بنانے کے لیے آپ کے خوب سنتے ہیں اور حقیقت میں یہ دوسروں کے لیے جاسوسی کی خاطر سننے والے ہیں جو ابھی تک آپ کے پاس نہیں آئے یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے کلمات کو ان کے مواقع مقرر ہو جانے کے بعد بھی بدل دیتے ہیں اور کہتے ہیں اگر تمہیں یہ حکم جو ان کی پسند کا ہو دیا جائے تو اسے اختیار کر لو اور اگر تمہیں یہ حکم نہ دیا جائے تو اس سے احتراز کر لو اور اللہ جس شخص کی گمراہی کا ارادہ فرما لے تو تم اس کے لیے اللہ کے حکم کو روکنے کا ہرگز کوئی اختیار نہیں رکھتے یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے پاک کرنے کا ارادہ ہی نہیں فرمایا اور ان کے لیے دنیا میں کفر کی ذلت ہے اور ان کے لیے آخرت میں عذاب ہے سو یہ وعید جو آئی ہے کیا ہم بھی اس زمرے میں خدا نخواستہ فال کرتے ہیں یہ جو قرآن پاک ہمیں بتاتا ہے کھول کھول کے واضح آیات کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے اس آیت طیبہ میں سب سے پہلا جو ذکر فرمایا وہ اس چیز کا ذکر پاک ہے کہ ہمیں دیکھنا یہ ہوگا کہ ہم اپنے اعمال ٹھیک کر لیں اور ہمارے اعمال منافقین جیسے نہیں ہونے چاہیے اور منافقین کے جو انداز ہیں وہ آیت مبارکہ میں موجود ہیں کہ وہ جاسوسی کرتے ہیں اسی طرح یہودیوں کا جو سلسلہ ہے وہ اسلام کے مخالف
کبھی تو علل اعلان حملہ کرتے ہیں اور کبھی در پردہ انڈائریکٹ لوگوں کو اس میں انوالو کر کے، یعنی کہ منافقین کو انوالو کر کے پھر اسلام کا نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین نے اس آیت طیبہ میں یہ بھی آخر میں بتا دیا ہے کہ وہ لوگ جو منافقین ہیں اور وہ لوگ جو کفار ہیں اور وہ لوگ جو کفار کے کہنے پر چلتے ہیں اور وہ لوگ جو منافقین پر اعتماد کر کے جان بوجھ کر یا پھر کسی کے کہنے پر یا پھر اس کے بدلے کچھ لے کر اسلام کا نقصان کرتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے وعید بھی ہے اور عذاب شدید بھی ہے۔ رہی بات یہ کہ ہم ان کے زمرے میں آتے ہیں یا نہیں، تو اس سلسلے میں ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا، ہمیں اپنی ذات پر غور کرنا ہوگا کہ کہیں ہم ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ اسلام کا نقصان تو نہیں کر رہے، کہیں ہم اسلام کے خلاف اپنی زبان یا قلم یا ہاتھ یا کردار سے یا کسی بھی حوالے سے ہم نقصان میں شامل تو نہیں ہیں۔ اگر خدا نخواستہ کوئی انسان شامل ہے تو وہ فوری توبہ کرے تاکہ اللہ تعالیٰ اس کی بخشش کا سامان کرے۔ اگر خدا نخواستہ اس نے توبہ نہ کی اور انہی اعمال پر وہ تلا رہا یا اعمال کو جاری رکھا تو پھر یقیناً عذاب شدید کی وعید ہے۔ بالکل صحیح۔ سو ہم کنٹینیو کریں گے اپنے ٹاپک کو، لیکن ایک بریک کے لیے رکنے کے بعد۔ خوش آمدید۔ رمضان کا تیسرا عشرہ دوزخ سے نجات کا باعث ہے۔ اللهم أجرني من النار۔ اے اللہ مجھے آگ سے پناہ میں رکھنا۔ مقام ہوگا۔ خوش آمدید، ہمارا رمضان ٹرانسمیشن آپ دیکھ رہے ہیں، اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور ہمیں بڑا اس بات پہ فخر ہے کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے کہ جہاں پر بہت سارے لوگ زراعت کے شعبے سے منسلک ہیں۔ آپ جسے کہنا چاہیے فوڈ سیکیورٹی کو بار بار ہم ذکر کرتے ہیں، نیشنل سیکیورٹی کنسیڈر کیا جاتا ہے، کیونکہ جو ملک اپنی خود کفالت پہ نہیں قادر ہوتے وہ ملک جو ہے دوسروں کے اوپر انحصار کرتے ہیں، اور وہاں پر پھر ظاہر ہے کہ انہیں بہت ساری ایسی شرائط اور ایسے قوانین بھی ماننے پڑتے ہیں جو شاید ان کے لیے قابل قبول نہ ہو۔ سو آج کل کے دور میں جبکہ اپنا خود انحصاری جو ہے اس سے بڑی کوئی اور طاقت نہیں ہے، ہم جانیں گے کہ پاکستان خود انحصاری کی اس پالیسی پہ کس درجے گامزن ہے اور زراعت کے شعبے میں کیا کیا ریفارمز اور کیا کیا نئے طریقے جو ہیں متعارف کرائے جا رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ فیڈرل منسٹر فار فوڈ سیکیورٹی موجود ہیں، سید فخر امام صاحب، بہت شکریہ سر تشریف آوری کا، اور آپ کو میں شعبہ خوش آمدید کہوں گی۔ جاننا چاہیں گے آپ سے سر کہ زرعی ملک جو پاکستان ہے اس میں غذائی قلت کے خدشات جو ہیں، نمبر ایک ان کی وجوہات کیا ہے، کیوں یہ خدشات پیدا ہوتے ہیں، اور اس کے تدارک کے لیے حکومت کے اقدامات کیا ہیں؟ جی شکریہ آپ کا جی۔ پاکستان کی حکومت نے پچھلے سال ہمیں کچھ سالوں کے بعد گندم کی کمی ہوئی تھی، جی، اور پھر اس لیے پچھلے سال پاکستان کو تقریباً 36 لاکھ ٹن گندم بڑے عرصے کے بعد ہمیں درآمد کرنی پڑی، امپورٹ کرنی پڑی۔ پر یہ بات تھی کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہم اس چیز کو کہ ہمیں کمی نہیں ہوئی۔ قیمت کا ایک ایسا مسئلہ تھا کہ کاشتکار کو 1400 روپے فی 40 kg دیا گیا پر، اور پھر ایک دم وہ کیونکہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں اس کی قیمت بہت زیادہ تھی، جی، اور کچھ لوگوں نے اس کو ذخیرہ اندوزی چند افراد نے کی، جس کی وجہ سے کیونکہ افغانستان اور دوسرے ہمارے ہمسائے ممالک میں 2200-2300 اس کا ریٹ تھا، تو انہوں نے اس ایک لالچ کے ذریعے کیا۔ اور اس کے باوجود حکومت نے 2-3 ایسے اچھے فیصلے کیے، جس سے خوشائند بات یہ تھی کہ حکومت پنجاب نے 7 جولائی سے 1475 پہ سبسڈائزڈ ویٹ دی، جو کہ نارملی وہ اکتوبر میں دیتے تھے، تو اس کی بنا پر 17,500 ٹن ریلیز ڈیلی ہو رہا تھا، اور یہ 3 ماہ پہلے کیا،
اور بدقسمتی نے سندھ نے آ کے اکتوبر میں کیا، تو اس سے یہ فائدہ ہوا کہ جو عام آدمی تھا جو اس کو بوجھ شاید اتنا اٹھا نہیں سکتا تھا، اس کو کافی حد تک ریلیف ملی، اور یہ متواتر چلتا رہا اسی سال کے اینڈ تک۔ اس سال جو ہماری کیفیت ہے گندم کی، ہمارا یہ خیال ہے کہ پچھلے سال سے کم از کم 10 لاکھ ٹن زیادہ ہوگی۔ جی پچھلے سال 25.25 ملین ٹن ہوئی تھی۔ اس دفعہ جو اسٹیمیٹڈ ہے، کنزرویٹو فگر ہے 26.1 یا 2 ملین، پر ہمیں جو رزلٹ آ رہے ہیں فیلڈ میں وہ اس سے کچھ زیادہ ہیں۔ ٹھیک، تو ہمارا یہ خیال ہے کہ پچھلے سال سے ہو سکتا ہے کہ 15 سے 20 لاکھ ٹن زیادہ، پر اس کے باوجود ہم پھر درآمد کریں گے، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ وہ لوگ جنہوں نے یہ فائدہ اٹھایا تھا ناجائز، اس دفعہ بھی اٹھائے۔ تو ہم شروع سے ہی جیسے قیمتیں کم ہوتی ہیں، یورپ پچھلے سال سے یوکرین اور رشیا سے گندم آئی تھی، ہم ابھی سے اس کو دیکھ رہے ہیں، اور ہم نے منظوری لے لی ہے 30 لاکھ ٹن کی، بلکہ وہ تو فائنانس منسٹر پرسوں کہہ رہے تھے کہ آپ 40 لاکھ ٹن کی منظوری لے لیں، پھر جیسے جہاں سے بھی بین الاقوامی سطح پر آپ کو کم قیمت کی ملے گی، کہ یہ نہ ہو کہ عام آدمی کو اس میں کوئی تکلیف ہو۔ بالکل صحیح سر، لیکن آپ کی گفتگو سے یہ اندازہ ہوا کہ پیداوار میں کمی نہیں ہے، پیداواری طور پہ مستحکم ہے ہم، لیکن مینجمنٹ کی جہاں پہ بات آتی ہے وہاں پر تھوڑے سے مسائل کا سامنا ہے۔ سو ان اینگلز پر بھی فوڈ سیکیورٹی کے حوالے سے کام کیا جا رہا ہے کہ پیداوار کے ساتھ ساتھ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ درآمد تو کر ہی رہے ہیں، لیکن برآمد جو ہو جاتی ہے اس کو بھی روکنے کے اوپر توجہ دی جائے۔ جی ہاں، پوری کوشش تو کی جاتی ہے، پر جیسے آپ جانتے ہیں کہ ہمارا جو بارڈر ہے 14,000 کلومیٹر تقریباً افغانستان کے ساتھ ہے، کچھ ایران کے ساتھ بھی ہے، پر زیادہ یہ جاتی ہے شمال کی طرف۔ ٹھیک، تو کوشش یہی کی جا رہی ہے، اب تو وہاں فینس بھی بن گئی ہے، وال بھی بن گئی ہے، کافی حد تک اس میں رکاوٹ ہوگی، پر جو ایک لا آف نیچر ہے کہ لوگ جو ہیں لالچی، وہ پھر بھی کوشش کرتے ہیں کہ وہاں سے نکالیں۔ دوسری طرف یہ ہے کہ پاکستان کی حکومت نے میرے خیال میں کچھ ایسے پیش رفت کی ہے، اور اس میں کہ لوگوں کو دیا جائے، احساس پروگرام کے تحت تقریباً 200 ارب دیا تھا، وہ جو لو انکم فیملیز تھی 6 سے 7 ملین، ٹھیک، پر اس کے ساتھ ساتھ یہ حکومت نے یہ بھی پیسہ کچھ رکھا تھا کہ کاشتکار تک مہیا کیا جائے۔ ربی پیکج میں ہم نے کم دیا، تقریباً 1.25 ارب روپے۔ اب جو یہ خریف کا جو کراپ آ رہا ہے، اس میں تقریباً 10 ارب روپے ہم نے مختص کر کے اور ٹرانسفر بھی کر دیا۔ اس میں سے 4 ارب جو 12.5 ایکڑ کے لوگ ہیں، جی ان کے یہ بذریعہ زرعی ترقیاتی بینک، ٹھیک، وہ ان کو دے دیے گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ تقریباً 5 ارب روپے پنجاب کو دیے گئے ہیں کہ وہ کھاد کی جو ہے اس پہ سبسڈی دی جائے اور وہ کاشتکاروں کو مہیا کیا جائے، اور بلوچستان اور کے پی کو تقریباً 1 ارب روپیہ مختص کیا۔ یہ ابھی آغاز ہے، ٹھیک، کیونکہ منظوری ہم نے تقریباً 25 ارب روپے کی لی ہوئی ہے۔ جیسے جیسے ان کے وہ میچ کریں گے فنڈ صوبے، ہم ان کو فوراً کر دیں گے۔ پہلے سندھ نہیں کر رہے تھے، پر آج ہی مجھے خبر ملی ہے کہ سندھ حکومت نے بھی ماشاءاللہ ہمیں انہوں نے بھی کہا کہ ہمیں بھی آپ اس میں شامل کریں پروگرام میں۔ ٹھیک، تو جیسے ہی ان کی بھی ہم یہ کارروائی پوری ہو جائے گی، ان کے کاشتکاروں کو بھی انشاءاللہ ہم پوری طرح فیسیلیٹیٹ کریں گے۔ پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے، میں سمجھتا ہوں کہ زراعت کے شعبے کی طرف جس طریقے سے اب ایک فوکس کیا ہے، توجہ دی ہے، وہ ایک پرائم منسٹر لیول پر شاید 15-20 سال کے بعد اس سطح پر یہ فوکس کیا جا رہا ہے، اور ہم یہ چاہ رہے ہیں جو ہم نے ایک نیا کام کیا تھا پچھلے سال، اور پنجاب حکومت نے خصوصی طور پر، کہ جو ہمارا بیج تھا سیڈ ٹیکنالوجی، جس میں ہم انٹرنیشنل لیول پر تھوڑے سے پیچھے رہ گئے تھے، کہ جو ہمارا ایک ادارہ ہے وفاق کا فیڈرل سیڈ سرٹیفیکیشن، ہم نے اس نے 5,13,000 ٹن سرٹیفائی کیا سیڈ، ہمیں ٹوٹل ریکوائرمنٹ تھی 11 لاکھ، یعنی کہ تقریباً نصف، اور اس میں ہم نے کوشش کیا کہ ٹریک اور ٹریس کریں کہ وہ جو کوالٹی سیڈ ہے، جس کو ہم سرٹیفائڈ کہتے ہیں، پری بیسک، بیسک، سرٹیفائڈ، جی یہ 3 کیٹیگریز سیڈ کی ہوتی ہیں، کہ وہ سرٹیفائڈ سیڈ ہے، ہمیں پتہ ہو کہ کہاں سے کہاں جا رہا ہے، ہول سیلر سے ریٹیلر، ریٹیلر سے کاشتکار، تقریباً 25 سے 30% تو ہم نے وہ ٹریک ٹریس کر لیا۔ ٹھیک، اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس سال جب یہ کراپ آ رہا ہے، اس کی اب ہارویسٹنگ ہو رہی ہے، تو وہ آئندہ کے لیے ہمیں پتہ ہوگا کہ کون سی مخصوص بہتر ورائٹیز کہاں کس نے خریداری کی ہے، اور آئندہ پھر وہ جو واپسی پہ وہی لوگ پھر بطور سیڈ جب بیچتے ہیں، کہ وہ صحیح معنی میں، کیونکہ اس کا معیار
जो होता है पैदावार वो जी, भी yield ज़्यादा भी होता अच्छी है होती है, और जी। उसकी प्योरिटी भी बेहतर होती है, उसकी जर्मिनेशन परसेंटेज भी बेहतर होती है। उसमें फिर जैसे इस साल जैसे मैं कह रहा था, मेरा अपना असेसमेंट है कि 15 से 20 लाख टन पाकिस्तान की शायद पैदावार ज़्यादा होगी। अभी तक ठीक है। हम वैसे सरकारी तौर पर कह रहे हैं तकरीबन 10 लाख टन ज़्यादा होगी, ठीक। पर जो हमारा एनेक्डोटल हमें आ रहा है डेटा, वो बता ये रहा है कि शायद हम 15 से 20 लाख टन, जो बहुत एक मेजर जंप होगा और ये रिकॉर्ड प्रोडक्शन होगी। पहले भी हमने 2-3 और क्रॉप्स में रिकॉर्ड प्रोडक्शन किया। ठीक है। 8.4 मिलियन टन राइस की प्रोडक्शन है, रिकॉर्ड प्रोडक्शन है पाकिस्तान की तारीख की। ठीक। मकई की पैदावार 8 मिलियन टन, वो भी रिकॉर्ड प्रोडक्शन है। अब इंशाल्लाह गंदम की भी होगी। एक हमारी जहाँ बहुत पीछे हमें मुश्किल आई है वो कपास में। कपास जी। की पैदावार निस्बतन हमारी कम हुई है। और उसकी वजह भी एक तो बीज है, बहुत बड़ी वजह है उसकी कि बीज नहीं है मुनासिब, और दूसरा फिर मुख्तलिफ ऐसे नाकिस जिसे कहना चाहिए कीड़े मार अद्वियात जिनका सामना करना पड़ रहा है काश्तकार को। सो कुछ और ऐसी ज़रूरी इस्लाहात भी हैं जो आप समझ रहे हैं कि एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स जिनको इंट्रोड्यूस कराने की तरफ गवर्नमेंट गौर कर रही है? जी हाँ, लाइफ स्टॉक की प्रोडक्शन में भी गवर्नमेंट की एक पूरी प्लान बना हुआ है, पर उस पर हमें थोड़ा सा ज़्यादा काम करना पड़ेगा क्योंकि वो लॉन्ग टर्म प्लान्स हैं। ब्रीडिंग तीन फैक्टर होते हैं, एक उसकी ब्रीडिंग का, एक उसकी फीडिंग का और उसके फिर जो हेल्थ केयर है। ये तीनों फैक्टर की तरफ हमें काम करना पड़ेगा साथ साथ, क्योंकि 62 मिलियन टन हमारी मिल्क प्रोडक्शन है, पर बदकिस्मती से हमारे पास जो प्रोसेसिंग है दूध की पाकिस्तान की सतह पर सिर्फ 7% है। तो हमें वो ऐसे प्लांट्स लगाने चाहिए जो वैल्यू ऐड करे। ठीक। ये ज़राअत में वैल्यू एडिशन की हमें हर तरफ ज़रूरत है। जैसे आपने कहा मैंगो प्रोडक्शन हमारी जो थी पिछले साल इतनी अच्छी नहीं थी, पर उसके बावजूद हमारी रिकॉर्ड एक्सपोर्ट हुई। जी। हालांकि कोविड भी था, 1,43,000 टन हमने एक्सपोर्ट की, उससे पिछले साल से कुछ 14,000 टन ज़्यादा थी। जी। इस दफ़ा कीनों की हमारी जो एक्सपोर्ट हुई है वो 4.25-4.5 लाख टन होगी इंशाल्लाह। ठीक 4 लाख से ऊपर बढ़ गई है, जो कि पिछले साल से 24-25% ज़्यादा हुई। ठीक। और पोटैटो की भी हमारी रिकॉर्ड प्रोडक्शन हुई है। अच्छा, माशाल्लाह, ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। आप मुसलसल बम्पर क्रॉप्स का जो है वो खुशखबरी दे रहे हैं। ये इसका मतलब तो ये है कि फिर कीमतें भी जो आम आदमी की पहुंच में है वो होनी चाहिए, और जो काश्तकार है उसको उसका पूरा मुआवजा मिलना चाहिए। लेकिन हम देखते हैं जब कोई क्रॉप आती है सर, तो उस वक्त उसकी कीमतें ड्रॉप हो जाती हैं, काश्तकार को उसका मुआवजा नहीं मिलता, जिसकी वजह से वो बददिल होते हैं, फिर वो काश्त नहीं करते। सिंध में टमाटरों के साथ ऐसा हुआ और बहुत सारी फसलों के साथ ऐसा होता है। ये जो एक मामला है जहाँ इस्तेहसाल होता है किसान का एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स को कंसिडर करते हुए, इस बारे में क्या गौर किया जो जाए? आपने बिल्कुल बात दुरुस्त की, क्योंकि ये सीजनैलिटी होती है। ये जो होते हैं ये जो हमारे मेजर क्रॉप्स 5 हैं, गंदम, धान, गन्ना, कपास चावल। और चावल। जी, तो उसके अलावा जो मेन चीज़ जो आपने की है वेजिटेबल्स की और फ्रूट्स की, उसकी तरफ बहुत तवज्जो दी जा रही है कि हम सीजनैलिटी देखें कि जब जैसे आपने कहा इकट्ठी, तो उसके लिए फिर हमें ऐसे वैल्यू एडिशन के प्रोजेक्ट्स बनाने पड़ेंगे, प्लांट्स लगाने पड़ेंगे जो उस चीज़ को प्रोसेस करके और आगे भेज सकें। अगर ये हम करना शुरू कर दें, जो कि अब आगाज़ तो कर दिया है, और इसके साथ साथ हम इस दफ़ा कोशिश ये कर रहे हैं कि जो हमारा PSDP का प्रोग्राम है, हमने साइलोज भी रखे, पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में अपने मिनिस्ट्री के ज़रिए कि ये लग जाए, चाहे वो सरकार लगाए चाहे प्राइवेट लोग लगाएं, तो फिर वो लीकेज बहुत कम होती है स्टोरेज में। वरना तो आप जानते हैं जैसे हमारे हाँ एक निज़ाम रहा है। तो कोशिश ये की जाएगी कि हम वैल्यू एडिशन की तरफ जाएं और मॉडर्नाइजेशन की तरफ जाएं, मैकेनाइजेशन की तरफ जाएं, सीड टेक्नोलॉजी को हम अपग्रेड करके दुनिया से भी हम, चाइना ने हमारे साथ बहुत कहा है कि हम आपके साथ इसमें बहुत ताउन करेंगे। और जितने भी हमारे रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं उसके जो माहिरीन हैं, हमारे PhDs हैं, हम कोशिश ये करेंगे कि हम जर्म प्लाज्म जो है, जो बुनियाद है हर चीज़ का, चाहे वो एनिमल का है चाहे वो इनका क्रॉप्स का है, कि वो हम दरामद करके लाएं और ख़रीद कर लाएं। पहले हम डोनेशंस लेते हैं, नहीं, हमें चाहिए कि हम सबसे बेहतरीन जर्म प्लाज्म लाएं, उसको फिर क्रॉसिंग करें, यहाँ लाकर अडेप्टेबिलिटी करें अपने इन्वायरमेंट में, और फिर हम अपनी यील्ड्स को रेज करते जाएं। बिल्कुल। ये हमारा मौक़िफ़ है, और इस ऑब्जेक्टिव में इंशाल्लाह कुदरत ने चाहा तो हम इंशाल्लाह कामयाब होंगे। इंशाल्लाह सर। ये भी फरमाइएगा, मौसमियाती तब्दीलियाँ
पाकिस्तान जो है पूरी दुनिया में 5वें नंबर पर है मौसमियाती तब्दीलियों के नतीजे में मुतासर होने वाले मुल्कों के, जिसकी वजह से फसलों का जो एक उनका दायरा है वो बड़ा मुतासर हो रहा है, खरीफ की और रबी की फसलों का। इस बारे में भी क्या काश्तकार की सहूलत के लिए सोचा जा रहा है? और जैसे लोकस्ट टिड्डी दल जो है वो उसका एक बहुत बड़ा हमला हो गया था, तो उसके बारे में भी फरमाइएगा कि टिड्डी दल के ऊपर जी यहाँ प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक पूरा इदारा बनाया था, हमारे डिपार्टमेंट ऑफ प्लांट प्रोटेक्शन के लोग उसमें कर रहे थे, और इंजीनियरिंग इन चीफ हर जुमे को मैं उनके साथ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करता था, और मेरा ख्याल में ये एक हमारी बहुत बड़ी कामयाबी थी जिसको इतना हमने हाईलाइट नहीं किया। और उस दौरान कुछ नुकसान तो हुआ पर कहीं उस पैमाने पर नहीं हुआ जो हो सकता था, क्योंकि ऑन द ग्राउंड और छोटे छोटे जहाज़ों के ज़रिए, हेलीकॉप्टर के ज़रिए, पाकिस्तान आर्मी ने 5 अपने हेलीकॉप्टर दिए हुए थे हमें, उसके अलावा 3 हमारे अपने जहाज़ थे, एक आया था ऑन रेंट, तो उसके ज़रिए और फिर एफएओ से हमारा बहुत बड़ा ताउन था। मैं ये समझता हूँ कि वो एक बहुत बड़ी कामयाबी थी पिछले साल, जिससे हमें एक लार्जर नुकसान से बहुत हम बच गए। आज उसके अलावा ये जो क्लाइमेट चेंज है ये बहुत सारी दुनिया को अफेक्ट कर रहा है, और इसमें हम कॉटन में ख़ास तौर पे हमें बहुत, सिंध में नुकसान हुआ, 45 लाख बेल होती है सिंध में, इतनी बारिश हुई, 100 साल का रिकॉर्ड टूट गया पिछले साल सदर्न सिंध में, और वहाँ फिर 45 लाख बेल की बजाय 21 लाख बेल हुई। तो मेरा ख्याल में तकरीबन 25 लाख बेल तो हमें सिर्फ बारिश की वजह से नुकसान हुआ। पंजाब में भी तब्दीली ज़रूर आई, वहाँ में पिंक बोलवर्म और वाइट फ्लाई ने नुकसान दिया, पर जैसे आपने शुरू में कहा कि गैर मयारी केमिकल्स का भी एक असर हुआ, क्योंकि वो केमिकल्स वाइट फ्लाई के हमारे पास इतने मौसर नहीं थे कि उसको एलिमिनेट करते, वो भी हमारे पास तहकीक की ज़रूरत है। बदकिस्मती से हम पाकिस्तान में अपने केमिकल मैन्युफैक्चर नहीं करते, हम इम्पोर्ट करते हैं, ये बहुत बड़ा खलार है। हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि इन चीज़ों को हम अपने मुल्क में मैन्युफैक्चर भी शुरू करें। बिल्कुल सही सर, ग्रीन रेवोल्यूशन हर पाकिस्तानी का ख्वाब है, क्योंकि हमारी मेजर जो पॉपुलेशन है वो देहात में है और ज़राअत के साथ मुंसलिक है, और किसान कार्ड का इजरा की भी आप बात करें, आपको लगता है हम कि कब ये ग्रीन रेवोल्यूशन का ख्वाब पूरा करने में कितना टाइम लग जाएगा? हम कब तक इतने कह सकेंगे कि पाकिस्तान जो है वो एक ज़रई मुल्क है और अब खुद इन्हिसारी की उस पर है पॉलिसी पर? उसमें ये जो सिलसिला प्राइम मिनिस्टर ने खुद हर 2 हफ्ते 4 हफ्ते बाद शुरू किया है, और फील्ड में भी जाते, पिछले दिनों में मुल्तान भी तशरीफ़ ले गए थे, तो ये बात तब शुरू तो होगी है टेक्नोलॉजी के ज़रिए। कोशिश ये कि अब की जाएगी कि जो इंफॉर्मेशन है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के ज़रिए कि हमें जो इतलात हैं वो हमें फौरी तौर पर आए, हमें पता हो कि कौन सी चीज़ कहाँ पड़ी है और कहाँ कमी है, तो उस ज़रिए से हमें एक किस्म का हम लॉ ऑफ सप्लाई एंड डिमांड को बेहतर तरीके से हैंडल करेंगे और अपनी मार्केट्स को मॉडर्नाइज करेंगे। और जो हमारे पास जो चीज़ें हैं, हमने क्योंकि बैनुल-अक़वामी सतह पर जाके कम्पीट करना है, हमारा जो आम है शायद दुनिया का बेहतरीन आम है, पर उसकी जो हमारे पास फाइटो सैनिटरी सिस्टम्स हैं उतने ज़्यादा नहीं है, चंद हमारे पास प्लांट्स लगे हुए हैं। हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम हाई वैल्यू मार्केट्स में जाएं, हम अनफॉर्चुनेटली लो एंड मार्केट्स में जा रहे हैं। अगर हम चाइना चले जाएं आम को लेकर प्रॉपरली, तो शंघाई में एक आम $5 का बिकेगा, पर वहाँ पहुँचाने में $3-3.5 लगेंगे, फिर वो मार्जिन ऑफ प्रॉफिट इतना कम होता है। पर उस तरीके से हमें सोचना चाहिए कि हम हाई वैल्यू मार्केट्स में हमने जाना है। हम जिस तरह ये कम्पीट करेंगे, जैसे चाइना बहुत आगे चला गया बहुत कम वक्त में, मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारी ज़राअत जो आज 19.3% GDP का हिस्सा है, और तकरीबन 40-42% लोग इसके डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट में हैं, उसी तरह मैं सोचता हूँ कि जो इनडायरेक्ट GDP है, क्योंकि ज़राअत जो है वो फीड करती है हमारी इंडस्ट्री को, हमारी सर्विस इंडस्ट्रीज़ को, और तमाम तर जैसे आप कह रही हैं कि एक ग्रीन रेवोल्यूशन की तरफ इंशाल्लाह हम गामजन हो चुके हैं। बिल्कुल सही सर, वज़ीर आज़म ने ये भी कहा है कि वो खुद लीड करेंगे ज़राअत के शोबे को। तो अब मुझे फरमाइएगा कि दुनिया जो है वो ड्रोन टेक्नोलॉजी तक के इस्तेमाल की बात कर रही है, सो इस बारे में छोटे काश्तकार को रिलीफ देने के लिए और टेक्नोलॉजी से और नई जिन बातों का आप जिक्र कर रहे हैं, सी टेक्नोलॉजी या इंफॉर्मेशन से हम आंग करने के लिए क्या इकदाम हैं जो कि किए जा रहे हैं? देखिए जी, हमें इसको काफ़ी हद तक अपनी जो बेस है उसके, जैसे आपने कहा कि हमारी जो एवरेज होल्डिंग है वो 8 एकड़ के करीब है। जैसे मैंने कहा 4 अरब जो हमने सब्सिडी दी, वो डायरेक्ट 12.5 एकड़ के जो ओनरशिप है उनको से कम जो थे लोग थे उनको बजरिया ZTBL दिया गया। इसी तरह हमारी ये कोशिश होगी, जो आपने दुरुस्त कहा,
ड्रोन टेक्नोलॉजी दूसरे ममालिक में तो आम है, हमारे यहाँ भी इसका आगाज़ है। हम ये चाह रहे हैं कि ख़ास तौर हम चाइनीज़ के साथ या कोई और मुल्क है, यूरोपियन यूनियन है, शायद यूनाइटेड स्टेट्स में, शायद क्या, तो अभी पता नहीं उनका रुख क्या होगा, और ममालिक हैं, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है, ऐसे लोग, उनके साथ हम मिलकर अपनी जो टेक्नोलॉजी की बेस है उसमें उसको बेहतरी, और वो कैसे हो सकती है, ह्यूमन रिसोर्स ट्रेनिंग के बगैर नहीं हो सकती। हमें अपनी यूनिवर्सिटीज़ में जो है टेक्नोलॉजी, मॉडर्न टेक्नोलॉजी लानी पड़ेगी। हमारे रिसर्च इंस्टीट्यूशंस में साइंटिस्ट को हमें बहुत ज़्यादा फ़ौक़ियत देनी होगी, और जो बेहतर काम करता है उसको उसके मुताबिक मुआवजा दिया जाए। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का, आप हमारे साथ आज प्रोग्राम में शरीक हुए, और एक जो डर खौफ खदशा रहता है आपने उसको बड़ी हद तक ज़ाइल किया है कि बम्पर क्रॉप्स जो हैं वो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, यानी हर क्रॉप ऐसी है जिसकी यील्ड बेहतर थी, जो पहले से बेहतर हमें जिसने मुनाफा दिया है। सो थैंक यू वेरी मच। लेट्स होप एंड विश कि पाकिस्तान में जैसे हम कह रहे हैं ग्रीन रेवोल्यूशन, और किसान और छोटे काश्तकार के जो मफादात हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाए, जो कि किया जा रहा है किसान कार्ड के इजरा के ज़रिए से। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग, और मैं कंटिन्यू करूँगी आगे, जैसे कि हम बात कर रहे थे लामा साहब, डॉक्टर ज़हीर अब्बास साहब, कि वो क्या आमाल हैं, अगर मैं आपसे वो जानना चाहूँ कि जिनके बारे में हमें वईद आई है कि ये करने वाले जो हैं ये दोज़ख की आग से निजात पालेंगे। ये आखिरी अशरा हम सब की दुआओं में ये शामिल है कि अल्लाह ताला हमें दोज़ख की आग से निजात देना। बहुत खूबसूरत सवाल है, और हमें इस बारे में जुस्तजू में भी रहना चाहिए कि ऐसे कौन से अमाल हैं जो हमें जहन्नुम से आज़ादी दिलवा सकते हैं। बिल्कुल। हुज़ूर सय्यद दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबसे जो आज के दिनों में जो हम पर करम है वो ये है कि अशराए इत्क़ुम मिनन्नार अल्लाह ताला ने हमें अता फ़रमाया हुआ है। आका अलैहिस्सलाम ने इसकी तशरीह भी फरमाई है। जहन्नुम से आज़ादी का अशरा है ये तीसरा रमज़ान मुबारक का। तो आज के दिनों में हमें चाहिए कि हम जहाँ रोज़ा रखते हैं वहाँ 5 वक्त नमाज भी अदा करें, तिलावत कुरान मुक़द्दस भी करें, और फिर रात को सलातुत तरावी भी रेगुलर अंदाज में उसे अदा करें, क्योंकि हमारे यहाँ अक्सर सुस्ती पाई जाती है। लैलतुल क़द्र है जिसमें 1000 महीने की इबादत का सवाब है। तो ये तो हमें जिसको नसीब हो जाए उससे बड़ा खुश नसीब कौन। बेशक ऐसा ही है। तो ये जो ताक रातें गुजर चुकी वो तो गुजर चुकी, मगर अगली जो ताक रातें हैं उनमें से हम हर ताक रात में शब बेदारी ज़रूर करें ताकि अल्लाह ताला हमारे हाल पर रहम फरमाए। दूसरा ये है कि इन दिनों के अंदर और रातों के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा गुरबा और मसाकीन या वो लोग जो हमारी नज़रों में मुस्तहिक हैं हम उन पर ख़र्च करें। हम यतीमों के सर पर हाथ रख के तो उन्हें दिलासा और तसल्ली दे के हम जहन्नुम से आज़ादी पा सकते हैं। हम बेवाओं को सहारा दे के जहन्नुम से आज़ादी पा सकते हैं। इसी तरह हम हर वो काम जो कि क़त्अ ताल्लुक़ी की तरफ जाता है तो हम उससे बाज आ जाएँ, हत्ता कि जो ताल्लुक़ टूटे हुए हैं वो अपनों में हैं, बेगानों में हैं, वो फैमिली में हैं, वो फ्रेंड्स में हैं, या फिर घर के अंदर या ख़ानदान के बाहर हैं, तो टूटे हुए ताल्लुकात को हम जोड़ लें और क़त्अ ताल्लुकी जो है ना वो उसे ख़त्म करके सिला रहमी के साथ मुंसलिक कर दें और फिर नाराज़गियाँ ख़त्म कर दें, तो फिर अल्लाह ताला हम पर रहम फरमाएगा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि किसी का हक़ मारे हुए हैं या मारने का इरादा रखते हैं या हक़ मार रहे हैं, चाहे वो ज़मीन का कब्ज़ा है या किसी भी चीज़ का, तो उनको वापस करें ताकि अल्लाह ताला हमारे हाल पर रहम फरमाए। फिर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाया जो शख्स जहन्नुम से आज़ादी चाहता है उसे चाहिए कि वो ना रेगुलर ड्रिंक ना करे, बल्कि यानी वो शराब ना पिए, वो शराबी नहीं होना चाहिए। अगर होगा तो फिर उसे तौबा करना होगी। इसी तरह किसी के जान लेवा होने का सबब न बनाए अपने आप को, और अगर खुदा न खास्ता ऐसा कोई मज़मूम इरादा रखता हो तो उसे इससे बाज आ जाना चाहिए। फिर वालिदैन का नाफरमान वो जहन्नुम से आज़ादी नहीं पाएगा जब तक कि उनको राज़ी नहीं करता और अल्लाह ताला की बारगाह में मुआफ़ी नहीं मांगता। तो वो बंदा जो वालिदैन को नाराज़ कर चुका है या उनसे रूगिरदानी करता है या उनकी खिदमत करने में जो है ना वो सुस्ती का शिकार होता है या सुस्ती का मुजाहरा करता है या फिर वालिदैन की वो इज़्ज़त नहीं करता जो कि इज़्ज़त करने का हक़ है, तो फिर वो जहन्नुम की तरफ ही रवां दवां है। तो ऐसे अशरे में हमें चाहिए वालिदैन को मना लें। बिल्कुल आराफ का जिक्र किया गया कि एक ऐसा मकाम है कि जहाँ पर वो लोग भी होंगे जिन्होंने अपने वालिदैन की रज़ा या इजाज़त के बगैर जहाद जैसे जिसे कहना चाहिए एक कार्य अजीम में हिस्सा लिया, लेकिन चूंकि वालिदैन की इजाज़त नहीं थी और उनकी वो शहादत भी उनको जहन्नुम में जाने से रोकती है, लेकिन वालिदैन की नाराज़गी जो है वो उनको जन्नत में दाखिले से रोक रही है और वो वहाँ पर उस मकाम पर जो है वो रहेंगे जब तक कि अल्लाह ताला का हुक्म ना आ जाए। तो ये तो उन लोगों के लिए जिन्होंने सिर्फ इजाज़त नहीं ली है, नाराज़गी और जो दिल दुखाते हैं उनके लिए कितना बड़ा मामला होगा। बिल्कुल, अल्लाह ताला ने सूरह बनी इसराइल 15 पारा आयत नंबर 24 में इरशाद फरमाया वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना,
اور تمہارے رب کا یہ فیصلہ ہے، وہ قضا قاضی سے ہے، تمہارے رب کا یہ فیصلہ ہے کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو اور اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو۔ تو والدین کے ساتھ احسان کیا ہے؟ ہمارے ہاں احسان پنجابی زبان کہہ لیں یا اردو کہہ لیں یا دیگر لینگویجز جو ہمارے کنٹری میں ہیں، تو ان میں احسان کا معنی دین کہا جاتا ہے، کسی پر قرض چڑھا دینا۔ تو قرآن مقدس میں جو یہ احسان ہے اس کا معنی دین نہیں ہے، بلکہ اس کا معنی خدمت میں حد کر دینا ہے۔ تو اللہ تعالی شاہ فرما رہا ہے اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو، یعنی ان کی خدمت کی حد کر دو۔ اور وہ یہ ہے کہ ہر اولاد کو، آج کل بیٹیاں تو یہ حق ادا کر رہی ہیں، مگر بیٹے، ہر اولاد کو اپنے والدین کا مزاج شناس ہونا چاہیے۔ ہمارے ہاں والدین کی مزاج شناسی نہیں ہے، بیٹیاں مزاج شناس ہیں اکثر، اور بیٹے جو ہیں وہ اگر میں کہوں کہ 80% روح گردانی کرتے ہیں، شاید ان کو اس چیز کی تربیت نہیں ملتی یا اس چیز کی طرف توجہ نہیں کرتے یا غفلت کا شکار ہیں یا کوئی بھی معاملہ ہو ہمارا جاتا ہے۔ معاشرہ جو ہے وہ ایک پدرسری معاشرہ ہے جہاں پر لڑکوں کو ہمیشہ فضیلت بھی دی جاتی ہے، ماں باپ یہ سمجھتے بھی ہیں کہ ہمارا بیٹا ہوگا تو ہماری نسل بھی چلے گی، ہمارا کل کو جو ہے بڑھاپے میں کا سہارا بھی ہوگا۔ تو آپ کی طرف سے یہ بات آنا جو کہ ایک حقیقت ہے کہ بچے جو ہیں بیٹے ہی والدین کو پھر آخری عمر میں جنہوں نے پالا پوسا ہوتا ہے کفالت کے لیے تیار نہیں ہوتے، ان کے اوپر پیسہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہوتے، انہیں وہ بوجھ لگتے ہیں، آر لگتے ہیں۔ اولڈ ہاؤسز جو ہیں یہ بیٹیوں کی ذمہ داری ہمارے معاشرے میں نہیں ہے، والدین کو آج تک رکھنا بیٹوں کی ہے۔ سو اولڈ ہاؤسز جو ہیں بیٹوں کی غیر ذمہ داری کا نتیجہ ہے کہ وہاں پر تو آپ اس کا کیا پھر حل تجویز کرتے ہیں؟ کیا صرف یہ ڈر خوف جو ہے یہ کافی ہونا چاہیے انسان کو روکنے کے لیے اور اپنی اصلاح اعمال کے لیے؟ جی ایسا ہے کہ ہر گھر میں، چونکہ ہم کسی بھی ڈگری کو یا کسی بھی سیٹ کو حاصل کرنے کے لیے باقاعدہ ایک نصاب ہوتا ہے، اسے پڑھ کے اسے طے کر کے پھر وہاں تک پہنچتے ہیں، ادروائز ہم اس اہل نہیں ہوتے کہ اس کام کو کر جائیں۔ تو ایسا کوئی نصاب ابھی تک میں نے تو نہیں دیکھا کسی سکول میں، کالج میں، یونیورسٹی کے اندر، مدارس میں یہ ہوتا ہے، تو ایسا نہیں نصاب دیکھا کہ جو پراپر یہ سکھاتا ہو کہ والدین کے یہ حقوق ہیں۔ اسی طرح ایسا نصاب بھی تیار ابھی تک نہیں ہوا شاید، یا ہو چکا ہے تو اسے شامل سلیبس نہیں کیا گیا کہ گھر کے شوہر اور بیوی کے حقوق کیا ہیں۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اگر والدین کا چہرہ ایک بار انہیں سامنے بٹھا کر محبت سے دیکھ لو تو ایک مقبول حج اور 2 مقبول عمروں کا ثواب ہے۔ اسی طرح آقا علیہ السلام شاہ فرمایا ہر انسان وہ جو بالغ ہے اور کماتا ہے اور وہ شادی کرتا ہے، تو آقا علیہ السلام شاہ فرمایا اگر کسی کی بیوی، کسی ہسبینڈ کی بیوی اگر راضی نہیں ہوگی اس پر تو اسے جنت میں داخلے سے روک لیا جائے گا۔ اور ہمارے ہاں ہم بیویوں کے حقوق کتنے ادا کیے جا رہے ہیں یہ تو زمانہ جانتا ہے۔ مصری اسکالر نے بھی یہ بات کی تھی تو ان کے اوپر جو ہے وہ ایک بڑا لوگوں کا جسے کہنا چاہیے شکوے شکایتوں کا انباز شروع ہو گیا تھا کہ نہیں جی شوہر ناراض ہو تو بیوی تو جنت میں نہیں جائے گی، مگر بیوی ناراض ہو تو شوہر پہ کوئی قدغن نہیں ہے۔ نہیں، ایسی بالکل بھی بات نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے باقاعدہ قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا ہے وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، قرآن مقدس کے الفاظ ہیں، اور بیویوں کے ساتھ حسن معاشرت سے زندگی گزارو۔ اور تو قرآن مقدس اعلان کر رہا ہے کہ جب کوئی شوہر حسن معاشرت کا مظاہرہ نہیں کرتا اپنی بیوی کے ساتھ تو وہ جنت سے جانے میں اس کی بیوی کا یہ جو ناراضگی ہے اسے روک سکتی ہے۔ اور اگر تنقید کا نشانہ اس چیز کو بنایا جائے تو یہ جہالت کی دلیل ہے، نہ کہ یہ علم کی دلیل ہے۔ اور اسلام تو وہ ہے جس نے عورتوں کو مردوں سے آئی تھنک زیادہ حقوق شاید دیے ہیں، وہ اس لیے کہ اگر بیٹی ماں باپ کے گھر ہے تو اس کا سنگل حق یہ ہے کہ وہ 2 بھائیوں کے برابر کا حصہ لے گی، اور اگر وہ بیوی بن گئی تو اس کا دوہرا حق ہے، والدین کی وراثت سے بھی حق لے گی اور شوہر کی وراثت سے بھی وہ حق لے گی۔ تو جب قرآن مقدس، اور اگر ماں بن گئی تو بیٹے کی وراثت سے بھی حق لے گی۔ تو یہ یوں کہہ لیں کہ 3 طرح کے حقوق ایک بیوی کو اللہ نے دیے ہیں۔ اس کے بعد بھی کوئی شک رہ جاتا ہے کہ بیوی کا جو حق ہے اگر وہ بیوی ناراض ہوگی تو شوہر جنت میں جانے سے نہیں روک سکتا، نہیں ایسی بات نہیں۔ ہمارے ہاں یہ شوق بہت پالا جا رہا ہے کہ ایک نہیں 2 شادیاں ہونی چاہیے، عورتوں کی شرح بڑھ گئی ہے اور ہمیں 3 شادیاں کرنی چاہیے، 4 شادیوں کے بھی بڑے درس ہو رہے ہیں، ہونے چاہیے اپنی جگہ، جو افورڈ کرتے ہیں ان کے لیے اسلام رکاوٹ کا سبب نہیں بنتا، اجازت دیتا ہے۔ مگر دیکھنا یہ ہے کہ قرآن مقدس نے 2ری یا 3ری شادی کا بھی اجازت کیوں دی ہے اگر شوہر اس کی کفالت کر سکتا ہے۔ اور آج حال یہ ہے کہ بہت ساری ایسی فیملیز کی تعداد میں لاکھوں میں نہیں کہوں گا، کروڑوں میں ہے، کیونکہ ہم معاشرے میں رہتے ہیں، ہمیں حالات کا پتہ ہے، معاملات کا، فیملیز کے سلسلوں کا بھی پتہ ہے۔ تو کروڑوں میں ایسے لوگ موجود ہیں جو اپنی بیویوں کے حقوق ادا نہیں کرتے۔ آپ عدالتوں میں چلے جائیں تو ڈیورس کی جو میجر وجہ ہے وہ نان نفقہ نہ دینا ہے۔
जहाँ पे शौहर जो है वो बीवी के हकूक और उसका खर्च जो है वो पूरा नहीं कर रहा होता, या वहाँ पे बाज़ औक़ात ख़वातीन की तरफ से भी आ जाती है एक ज़्यादती कि वो उसकी औकात से या उसकी हैसियत से बढ़कर उससे जो है मुतालबात करती हैं, लेकिन इसके बावजूद मर्दों की तरफ से ये है। एक और बहुत अहम जो हदीस मुबारका जो है ये सहीह अल बुखारी की है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो बयान करते हैं कि एक शख्स ने कुत्ते को देखा जो शिद्दत प्यास की वजह से गीली मिट्टी को चाट रहा था। उसने अपना मौजा लिया, उसमें पानी भर भर कर पिलाना शुरू किया, यहाँ तक कि वो सैर हो गया। तो अल्लाह ताला ने इस अमल के वजह से कदर करते हुए उसे जन्नत अता फरमाई। और कुछ हदीस में कुछ जगहों पे तो इसकी जगह एक ऐसी खातून भी लिखा गया है जिसके अमाल या जिसको लोग फाहिशा कहते थे कि लेकिन उसकी भी बख्शिश अल्लाह ताला ने फरमा दी। सो रहम दिली और हकूक तो जानवरों के भी अदा करने पे और उनके साथ भी शफकत और नरमी का बर्ताव करने पे जन्नत की बिशारत जो है वो हमारे सामने आ रही है। तो हम तो इंसानों के साथ जो है वो इंसानों को बख्श नहीं छोड़ते, उनके साथ भी सख्त दिली करते हैं। बिल्कुल, ये बात अपनी जगह बजा है और ये दो मुख्तलिफ अहादीस हैं और ये दोनों बुखारी शरीफ में हैं। वो मर्द कि जिसने बिल्ली के बच्चे को बांधा था और वो बल्कि वो भी एक औरत का वाक़या है। दूसरी वो औरत कि जिसने वो इंतहाई गुनहगार थी अपने ज़माने में, मगर उसने एक बच्चे जो कुत्ते के बच्चे को पानी पिलाया और वो भी अपने मौजे में अपने शूज़ के एक उसके पास नहीं मुमकिन हो सका, तो उसमें उसने बाकायदा तौर पर जब पानी पिलाया तो अल्लाह ताला को उस पर रहम आ गया। अल्लाह ताला ने उसकी बख्शिश फरमा दी। ना सिर्फ बख्शिश फरमाई, उस ज़माने के औलिया में अल्लाह ताला ने उसे शुमार फरमाया। सिर्फ इतना नहीं किया बल्कि अल्लाह ताला ने उस ज़माने के नबी की तरफ वही फरमाई और फरमाया कि जिस जूते में इसने पानी पिलाया है अल्लाह ताला की बारगाह में वो जूता भी मकबूल है। यही वजह है कि अगर आप हिस्ट्री को पढ़ते हैं तो आज के ज़माने में उस जूते की जो कीमत है वो करोड़ों डॉलर्स में लगी थी। लिहाजा जब अल्लाह ताला एक जानवर के साथ सिला रहमी करने का इतना बड़ा अजर दे रहा है तो हम देखें अपनी ज़ात पर, अपने इर्द गिर्द गौर करें कि हम इंसानों के कितने हुकूक मार रहे हैं। भाई भाई को इसलिए नुकसान दे रहा है कि उसकी जायदाद का दुश्मन है। भाई बहनों के मामलात को इसलिए इग्नोर कर रहे हैं कि ये जायदाद मांग न लें। इसी तरह हमारे यहाँ जो बड़े बॉस होते हैं बेटियों को बाज़-औक़ात शरई हुकूक जायदाद में देने के लिए तैयार नहीं होते और देने के लिए तैयार भी नहीं होते और बहाना ये बनाया हुआ होता है। बिलखुसूस हमारे जो जिम्मेदार घराने हैं, हमारे यहाँ तो यही सिलसिला अक्सर चलता है। और अगर कह दिया जाए कि ये ना करें और ये ज्यादती है, तुम कहाँ से आगे बड़े स्कॉलर, तुम कहाँ से आगे बड़े मौलवी, इस तरह की बात करते हैं। खानदानों में नहीं दिया जाता, ये बड़ी हमारी रिवायत है। और ये वही जुमला है जो कि अगर हम कुरान पाक के ऊपर गौर करें कि हमारे बड़े आबाओ अजदाद तो इस तरह से नहीं करते थे, ये आप हमें किस चीज़ की तालीम दे रहे हैं जो कि हमारे आबाओ अजदाद नहीं करते थे। तो आज तक हम रिवायात हैं उनको ज़्यादा पेश नज़र रखते हैं बनिस्बत इसके कि कुरान सुन्नत का जो फैसला है। बिल्कुल ऐसा ही है। वो रिवायत, चूँकि इस्लाम कल्चर को भी एक्सेप्ट करता है, तो हर वो रिवायत जो कुरान और हदीस की जो शराइत हैं उन्हें नहीं तोड़ती या क्रॉस नहीं करती, तो उसे इस्लाम ने एक्सेप्ट किया है। और हर वो रिवायत जो इस्लाम के, इंसानियत के, अल्लाह ताला के जो कवानीन और उसूल हैं उनके खिलाफ जाती है, तो यकीनन अल्लाह ताला के कवानीन इंसानियत के भलाई के लिए ही हैं। तो जो रिवायत भलाई से हट कर हो और वो जुल्म पर या ज़्यादती पर मबनी हो, इस्लाम उसकी मुखालफत करता है। तो हमारे यहाँ लड़कियों को इसलिए ज़्यादा जहेज़ दिया जाता है कि ये जायदाद नहीं मांगेगी, साथ गाड़ी दे दी, साथ लॉकेट दे दिए, बहुत सारे गोल्ड के सेट दे दिए और बहुत कुछ दे दिया ताकि ये जायदाद में हिस्सा ना मांगे। और अगर वो मांगने के लिए आ जाए, अगर उसे शऊर मिल जाए या किसी आलिम की शागिर्दी में वो चली जाए, तो उसे पता चलता है कि कुरान मुक़द्दस ने बाकायदा फरमाया है यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम, अल्लाह ताला तुम्हें वरासत के हवाले से वसीयत फरमाता है। और जिस तरह बेटों को वरासत मुंतकिल करना फ़र्ज़ है, इसी तरह बेटियों को वरासत देना भी कुरान के मुक़द्दस के मुताबिक अहम फ़र्ज़ है। तो जो बाप अपनी बेटियों को वरासत खुद जिम्मेदारी से, खुद पेन लेकर, टेंशन लेकर, इसमें तवज्जो देकर बेटियों तक वरासत मुंतकिल करके नहीं जाता, तो वो अपनी कब्रें ख़राब करके जाते हैं, वो अपनी आखिरत ख़राब करते हैं। तो उनके जाने के बाद पता नहीं बेटियों को वरासत मिलती है या नहीं मिलती। अगर न मिली तो वालिदैन को इसका अज़ाब होगा, और बेटियों को अगर वरासत मिल गई तो फिर वालिदैन को इस मामले से, इन सवालों से छूट मिल जाएगी। लिहाजा हमें चाहिए ये है कि अपनी वो रिवायात जो कुरान और हदीस से टकरा
آتی ہیں اور وہ یقیناً انسانیت کی سکھ اور خوشیوں کے خلاف ہیں. ہم ان سے باز آ جائیں, چاہے وہ جہیز کی لعنت ہو یا پھر جائیداد اور وراثت بیٹیوں کو نہ دینے کا معاملہ ہو یا پھر اولاد کا حق مارنے کا معاملہ ہو. بہت سارے والدین ایسے ان کی اولاد ساری ہوتی ہے مگر ایک بیٹا یا بیٹی وہ ان کا ہوتا ہے لاڈلا, بس سب کچھ اسے ہی منتقل ہوتا ہے, وصیت میں بھی اسے دے دیا جاتا ہے اور باقی جو ہیں وہ اس کی منتیں ترلے کرنے میں لگے ہوتے ہیں. ہمارے معاشرے میں آج یہ خرابیاں بھی بہت زیادہ ہیں. تو والدین کو بھی چاہیے کہ کسی ایک کے ساتھ اگر پیار کرتے ہیں تو اس میں بھی اللہ نے اصول بنا دیا ہے کہ مرد جب باپ دادا کی وراثت میں تو لے پالک کو بھی حصہ نہیں دے سکتا, جو اس نے خود کمایا ہے بے شک وہ سارا دے دے. اسی طرح جو اولاد کی وراثت ہے اس میں باپ دادا کی جو جائیداد ہے وہ انصاف کے ساتھ بانٹے, اور اگر کسی کے ساتھ زیادہ پیار ہے تو اسے اپنے ہاتھ کی کمائی سے زیادہ دے سکتا ہے. یہ اسلام کا اصول ہے. مگر یہاں بھی ہمارے لوگ بہت زیادہ زیادتی کر جاتے ہیں جو کہ جہنم میں جانے کا سبب ہے. تو حقوق اللہ تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے گا, جیسا کہ ہم ایک بار توبہ کر لیں. آج کے زمانے میں رمضان شریف ہے, ہم اللہ سے مانگتے ہیں استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, یا اللہ تیری بارگاہ سے معافی مانگتا ہوں اپنے جرموں کا اقرار کر کے, تو اللہ معاف فرما دے گا. پر جو حق اولاد کا, بھائیوں کا, بہنوں کا, بیٹیوں کا, بیوی کا اور دیگر معاشرے میں انسانوں کا مارا ہوا ہے, جب تک حق واپس نہیں جاتا تو وہ معافی نہیں ہوگی. بے شک آپ نے بالکل, یہ صحیح بخاری کی حدیث میرے سامنے ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے لا الہ الا اللہ کہا اور اس کے دل میں ایک جو کے برابر نیکی ایمان ہوا, وہ دوزخ سے ضرور نکلے گا, جائے گا ضرور ان اعمال کی وجہ سے جن کا تذکرہ کیا جا رہا ہے, لیکن اگر ایمان ہے تو نکلے گا. لیکن دوزخ کا تو ایک دن جو ہے وہ ہمارے لاکھوں دنوں کے برابر ہے اور ہم اس کو سہ نہیں سکتے. سو اللہ تعالیٰ ہمیں اعمال کی درستگی کا موقع بھی دے اور توفیق بھی. بریک کے لیے رکتے ہیں اور پھر آپ کی آمد کی منتظر. جو نسل در نسل زباں سے دل میں اترتا ہے, لطیف ہے. لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل, کیونکہ ماں سب جانتی ہے. لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل. شوکت خانم ہسپتال کو زکوٰۃ و عطیات دیں. ہوم کلیکشن کے لیے کال کریں 0800 11 555 یا 0300 0666 363 پر اپنا پتہ واٹس ایپ کریں. This program is brought to you by Wazir Edible Oil Refinery Shahtaj, Zara Sa Aur. شاہتاج, صحت بھری خوشیوں کا راج. محمد احمد حامد محمود قاسم عاقب فاتح شاهد حاشر رشيد مشهود بشير نذير داع شاف هاد مهد ماح منج ناه رسول نبي أمي تهامي هاشمي أبطحي عزيز حريص عليكم رؤوف رحيم طه مجتبى طاسين مرتوى حميم مصطفى ياسين أولى مزمل ولي مدثر متين مصدق طيب ناصر منصور مصباح آمر حجازي نزري قريشي مغري نبي التوبة حافظ كامل
كليم الله حبيب الله نجي الله صفي الله خاتم الأنبياء حسيب مجيب شكور مقتصد رسول الرحمة قوي حفي مامون معلوم حق مبين مطيع أول آخر ظاهر باطن يتيم كريم حكيم سيد سراج منير محرم مكرم مبشر مذكر مطهر قريب خليل مدعو جواد خاتم عادل شهير شهيد رسول الملاحم صلى الله عليه وسلم. This program was brought to you by Wazir Edible Oil Refinery, Shahtaj, Zara Sa Aur. शाहताज, सेहत भरी खुशियों का राज। जो नस्ल दर नस्ल जुबान से दिल में उतरता है, लतीफ है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल, क्योंकि माँ सब जानती है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। शौकत खानम अस्पताल को ज़कात व अतिया दें। होम कलेक्शन के लिए कॉल करें 0800 11 555 या 0300 0666 363 पर अपना पता व्हाट्सएप करें। खुश आमदीद। हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं और आज हम बात कर रहे हैं वो कौन से आमाल हैं जो कि जन्नत में दाखिले का सबब बनेंगे। कुरानी नुस्खा उन लोगों का जिनको कि फौजुल अजीम हासिल होगा। सूरह आले इमरान की डॉक्टर साहब एक आयत मुबारका जो इसको खोल के बयान करती है, ये वो लोग हैं जो कहते हैं हमारे रब हम यकीनन ईमान ले आए हैं, सो हमारे गुनाह माफ़ फरमा दे और हमें दोज़ख के अजाब से बचा ले, दुआ कर रहे हैं। और एक और बहुत ही खूबसूरत जो आयत जिसमें तमाम चीज़ें इकट्ठी हो गई, तमाम सिफ़ात, अस्साबिरीन वस्सादिक़ीन वल्क़ानितीन वल्मुनफ़िक़ीन वल्मुस्तग़फ़िरीन बिलअस्हार, कि वो लोग जो कि सब्र करने वाले हैं, कौल व अमल के सच्चे हैं, अल्लाह की राह में खर्च करने वाले हैं, दात में झुके रहने वाले हैं और फिर इस्तग़फ़ार करने वाले हैं। सो ये तमाम चीज़ें जो हैं इनकी बिशारत है कि ये तमाम लोग बख्शे हुए होंगे। यस, बिल्कुल। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मुक़द्दस में तकरीबन 90 से ज़्यादा वो आयात तय्यबात बयान फरमाई हैं जिनमें हमें तौबा करने की तरग़ीब मिलती है, या फिर अगर हम तौबा करते हैं तो हमें ये तसल्ली मिलती है, ढारस मिलती है अल्लाह ताला की बारगाह से कि अल्लाह ताला हमारी तौबा कबूल फरमाएगा और हमें मायूसी का सामना नहीं करना पड़ेगा। हत्ता कि जो दो आयात तय्यबात आपने पढ़ी हैं ये बेइंतहाई खूबसूरत हैं। अस्साबिरीना, सब्र करने वाले। तो सब्र किस किस चीज़ पर होता है? हुज़ूर सय्यद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाया, अनीनिल मरीद तस्बीहुन, एक बंदा बीमार है, उसे सर दर्द है, उसे जिस्म में किसी भी हिस्से पर दर्द है तो उस पर वो सब्र करता है, तो फरमाया तस्बीहुन, और उस दर्द के शिद्दत की वजह से वो मरीज़ किराहता है, तो फरमाया मरीज़ की तस्बीह पता है क्या है? उसका शिद्दत दर्द से किराहना,
یہ مریض کی تسبیح ہے۔ فرمایا کہ مریض جب شدت درد سے کراتا ہے تو چاہیے صبر کا دامن جو ہے نا وہ نہ ہاتھ سے جانے دے، صبر کا ضابط نہ ٹوٹنے دے، کیونکہ اس کا درد اس کے گناہوں کو جوں جوں درد کی شدت ہے تو اس کے گناہ بخشے جا رہے ہیں، تو اس پر صبر کرے۔ اسی لیے اسی طرح فرمایا آج کل ہمارے ہاں تھوڑی سی بیماری آ جائے بے صبری کی حد ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شکوے ہو جاتے ہیں، تھوڑی سی بیماری لمبی ہو جائے تو ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ہم پر عذاب اتر آیا ہے، جبکہ حدیث مبارکہ میں کانسیپٹ اس سے الگ سے ہے۔ اسلام کا کانسیپٹ یہ ہے کہ اگر کوئی بیمار ہو جاتا ہے یا پریشانی کا شکار ہے یا کوئی بیماری جسمانی طور پر لگ گئی تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے گناہوں کے بخشنے کا سبب پیدا ہو گیا ہے۔ صرف بیماری تو نہیں، کسی بھی چیز کا نہ ملنا، رزق میں کمی ہے آج کل، جیسے کووڈ کی وجہ سے بہت سے لوگوں کا معاش بہت تنگ ہوا ہے، کوئی اور گھریلو پریشانی ہے، لوگوں کی طرف سے ستایا جا رہا ہے، کوئی حسد کا، کوئی ظلم کا سامنا ہے، بہت ساری جگہوں پہ ڈسکریمنیشن ہو رہی ہوتی ہے، انصاف عدل نہیں ہو رہا ہوتا اس شخص کے ساتھ، تو ان تمام معاملات پہ جہاں صبر کو اختیار کرتا ہے۔ بالکل صبر کو کرنے کا حکم دیتا ہے، اور پھر ہر وہ چیز جو آپ کی فیلنگز کو بھی ہرٹ کرے اور اس پر آپ ضبط کر لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ ہمارے اللہ تعالیٰ یہ دیکھیں دنیا میں شاید یہ واحد دین ہے جو آپ کی فیلنگز کی بھی قدر کرتا ہے، جو آپ کی فیلنگز کو بھی پروٹیکشن دیتا ہے، اور اگر آپ ہرٹ ہونے کے باوجود بھی فیل نہیں کرواتے تو اللہ تعالیٰ اس پر آپ کو جنت کا باقاعدہ طور پر پروانہ جاری فرماتا ہے۔ یہ آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ تو ہمیں چاہیے ہم اپنی زبان سے، اپنی سوچ سے، اپنے اعضاء سے اور اپنے زندگی کے تمام تر معاملات سے حقوق دینے کی کوشش کریں اور چھیننے کی کوشش نہ کریں۔ انسان دو چیزیں دے سکتا ہے، بلکہ انسان کی طرف سے دو چیزیں ہی جایا کرتی ہیں، یا خیر یا شر۔ تو یہ دیکھنا یہ ہے کہ آپ خیر بھیج رہے ہیں یا شر۔ آپ کی زبان سے بھی اگر کچھ جاری ہوتا ہے تو آپ کانٹے بھیج رہے ہیں یا کہ پھول۔ انگریزی میں قرآن پاک کے اسی فلسفے کو جو ہے نا ایک لائن میں کہ یا تو آپ پارٹ آف پرابلم ہوتے ہیں یا پارٹ آف سولوشن ہوتے ہیں۔ بالکل ایسا ہی کوشش کریں، قرآن کا یہ فلسفہ ہے کہ ہمیشہ پارٹ آف سولوشن رہیں، ان لوگوں کے ساتھ رہیں جو کہ نیک ہیں، اور کہتے بھی کہ ان لوگوں کی طرف دیکھو جو ایمان میں ہیں، ان کی طرف نہ دیکھو جو دنیاوی لذات میں جو ہے محو ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں بس مل گیا جو ہمیں چاہیے۔ بالکل ایسا ہی۔ سو ہم آگے کنٹینیو کریں گے، لیکن ہمیں جوائن کیا حافظ مسعود احمد صاحب، اور آپ سے بھی درخواست کریں گے ہم چند خوبصورت نعتیہ اشعار کے لیے۔ جی میں پیش کرتا ہوں۔ تیرے احسان بھولتے ہی نہیں، تیرے دیار کے، تیرے احسان بھولتے ہی نہیں، عنایتوں کے وہ سامان بھولتے ہی نہیں، عنایتوں کے وہ جالیاں وہ دریچے وہ منبر و محراب، وہ جالیاں وہ دریچے وہ منبر و محراب،
दरबान भूलते ही नहीं, वो दर वो रोज़ा वो दरबान भूलते ही नहीं, तेरे दयार के मलाइका भी ये जन्नत में जाके कहते हैं, मलाइका भी ये जन्नत में जाके कहते हैं कि उस नगर के खयाबान भूलते ही नहीं, कि उस नगर के खयाबान भूलते ही नहीं, तेरे दयार के। बड़ा खूबसूरत शेर माशाअल्लाह। नजर बदल गई, मंजर बदल गए सारे, नजर बदल गई, मंजर बदल गए सारे, तेरी निगाह के फैज़ान भूलते सुभान अल्लाह नहीं, तेरी निगाह के फैज़ान भूलते ही नहीं, इनायतों के वो सामान भूलते ही नहीं, तेरे दयार के। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान हाफिज अल्लाह, मसूद अहमद साहब, सुभान बहुत अल्लाह। खूबसूरत आपने जिसे कि नशीन है याद दिला दिए हरम शरीफ के दरो दीवार और रोज़ा रसूल की रौनकें। आजकल सोशल मीडिया पे हजरे अस्वद की खूबसूरत तस्वीर जो कि सऊदी हुकाम ने ली है और वो पोस्ट की है, बहुत सारे लोगों के लिए तस्कीन क़ल्ब का ज़रिया और बाइस है कि जिनको नई हाज़िरी की सादत और नई मौका मिल पा रहा कोविड की वजह से। और उसको देख के डॉक्टर साहब एक अजीबो गरीब सा कि एक यूनिवर्स की जो एक पिक्चर ड्रॉ की जाती है ना, वो और हजरे अस्वद की जो छवि बिल्कुल एक जैसी है। ऐसे लगता है जैसे कायनात का पूरा मॉडल जो है वो एक अल्लाह ताला ने हजरे अस्वद की सूरत में हमें भेज दिया। बेशक वजह फरमाया। अभी हमारे भाई नात पढ़ रहे थे और दरो दीवार का जिक्र कर रहे थे, तो मेरा इस साल प्लान था फैमिली के साथ रमज़ान शरीफ जो है ना वो मदीना पाक में गुजारने का, और फिर मस्जिद नबवी शरीफ में इतिकाफ़, और वीज़ा वगैरह लग चुके हुए थे काफ़ी टाइम पहले ही। मगर चूँकि हर साल जाने की सआदत और फिर कभी न जाना और फिर दरो दीवार याद आना और गुंबद खज़रा शरीफ की हरालियाँ और सहरो अफ्तार
ایک عجیب کیفیت ہے. تو جو آپ نے بتایا اللہ تعالیٰ نے حجر اسود کے اندر ساری کائنات کے نقشے کو بند کر کے اس بات کا اظہار کر دیا ہے کہ لوگو میرے گھر کی طرف تو اپنا رخ تم کرنا ہی کرنا، مگر تم اگر یہ چاہو کہ میری حد سے باہر نکلنا چاہو تو ایسا ممکن نہیں ہو سکتا، کیونکہ ساری دنیا کے ساری حدوں کا جو نقشہ ہے وہ تو میں نے حجر اسود میں بند کر دیا ہے. اور یہ آپ کے سامنے بھی وہ تصویر تھی جو کہ اب جسے کہنا چاہیے بہت ایک اچھے کیمرے سے لی گئی، بہت ایڈوانس کیمرے سے لی گئی ہے، اور جو کالا نظر آتا ہے پتھر اس کے اندر بھی کیا کیا رنگ اور کیا کیا اللہ تعالیٰ کے خوبصورت جو ہے صنائی ہم دیکھ سکتے ہیں. جنت کا پتھر کہلائے جانے والا حجر اسود جس کا ہم ذکر کر رہے تھے ابھی. اچھا اللہ تعالیٰ ہم چونکہ سب خواہش مند ہے کہ اللہ تعالیٰ انہی جنتوں میں ہمیں داخلہ جو ہے وہ نصیب فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ کووڈ کا بھی خاتمہ ہو، اللہ تعالیٰ ہمیں زیارت بھی نصیب فرمایا ہے. زیارت کی فضیلت میں بھی آتا ہے حضور سید دو عالم، بلکہ پچھلے جمعے ہمارے ایک دوست ہیں تو وہ عمرہ کرنے کے لیے جب مکہ پاک پہنچے، وہ سعودیہ میں ہی ہوتے ہیں، تو جب میں جمعہ پڑھا کے باہر نکلا تو ان کی طرف سے مجھے میسج آیا کہ میں حرم شریف کے سامنے ہوں اور آپ کا نام لے کر دعا کر رہا ہوں. خدا قسم میں ڈرائیو کر رہا تھا تو گاڑی روک کے نا تو جیسے کہ آپ پیمانہ چھلک گیا ہو، اور مجھے وہ حدیث پاک یاد آ گئی صحیح البخاری کی. حضور سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسلمان رمضان المبارک میں عمرہ کرتا ہے تو اس کی فضیلت یہ ہے گویا کہ اس نے مجھ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حج کیا. یہ صحیح البخاری کی روایت ہے. تو آقا علیہ السلام سے صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ کیا آخرت کے لوگ بھی ایسے ہی یہ ثواب پائیں گے؟ تو آقا علیہ السلام شاہ فرمایا جن میرے امتیوں نے مجھے نہیں دیکھا ہوگا وہ مجھے بن دیکھے پیار کرتے ہوں گے تو میرے ماں باپ اپنے ان امتیوں پر قربان اور فدا جائیں جو مجھے بن دیکھے مجھ سے پیار کریں گے اور پھر رمضان شریف میں میری محبت کے ساتھ وارفتگی کا اظہار کرتے ہوئے عمرہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ انہیں بھی بخش دے گا. آمین. لیکن ابھی چونکہ یہ معاملہ موقوف ہے جب تک کہ حالات بہتر نہیں ہوتے ہیں تو اس لیے ہم اچھا کچھ اور چیزوں کا قرآن پاک نے کچھ لوگوں کی آرزوؤں کا بھی ذکر کیا، اسے یوم الحسرت بھی کہا ہے قیامت، اور وہ آرزویں جو ہیں وہ بڑی ہیں کہ اگر تمہیں اللہ کی طرف سے کوئی نعمت نصیب ہو جائے تو منافق ہی محسوس کرتے ہیں، اور وہ کہے گا کہ گویا تمہارے اور اس کے درمیان کوئی دوستی ہی نہیں تھی اور اے کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو میں بھی بڑی کامیابی حاصل کرتا. یہ تو اس ایک کانٹیکسٹ میں ہے کہ اگر مسلمانوں کو کوئی بہتری مل جائے تو حسرت کرتے ہیں کہ پھر ہم ساتھ ہوں، نقصان پہنچے تو شکر ہے ہم نہیں ہیں. لیکن اگر آپ انہیں اس وقت دیکھیں جب وہ آگ کے کنارے پہ کھڑے کیے جائیں گے تو کہیں گے کاش ہم دنیا میں پلٹا دیے جاتے تو ہم اپنی رب کی آیتوں کو کبھی نہ جھٹلائیں گے اور ایمان پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. ایک حسرت یہ بھی ہے کہ اپنے ہاتھ چبائے گا اور کہے گا کاش میں نے فلاں سے دوستی نہ کی ہوتی، یا یہ بھی ہے کہ کاش میں نے ہدایت کا راستہ اختیار کر لیا ہوتا، کاش میں نے اطاعت کی ہوتی، اور کاش میرا نامہ اعمال جو ہے وہ مجھے نہ دیا جاتا. سو یہ تمام حسرتیں جو ہیں جن کی قرآن منظر کشی یہاں پہ کر رہا ہے ان کا خلاصہ کیا ہے کہ یہ کون سی ایسی معاملات ہیں جو انسان کو اس حسرت پہ لے جائیں گے؟ جی بالکل، یہ جو اکثر آیات ہیں جن کا آپ نے ترجمہ پڑھا ان کا تعلق عقیدے کے ساتھ پہلے ہے، پھر اس کے بعد عمل کے ساتھ ہے. عقیدہ یہ ہے کہ ہم اللہ کو ایک مانیں، حضور سید دو عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخر الزماں اور خاتم النبیین نبی تسلیم کریں، اور اپنا جان تن من دھن اولاد کائنات سب کچھ ان پر فدا کر دینے کا جذبہ رکھیں. تو یہ ہمارا ایمان کامل ہے. تو جو امتی اس طرح کا جذبہ رکھتا ہے اور یقیناً الحمدللہ امت مسلمہ اوورال یہی جذبہ رکھتی ہے. کی درستگی بھی ہو. جی بالکل، کیونکہ اگر ہم یہ سب کرتے ہیں لیکن ہمارے معاملات ہم بددیانتی بھی کرتے ہیں، ہم جھوٹ بھی بولتے ہیں، ہم عہد بھی پورا نہیں کرتے، تو اس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کے مطابق ہی کہ جس میں 4 نشانیاں پوری ہو جائیں وہ منافق ہے. جی میں بولے تو جھوٹ بولے، امانت رکھی جائے تو خیانت کی جائے، وعدہ ہو تو وعدہ خلافی کرے، اور اگر بات جھگڑے تک جا پہنچے تو وہ زبانی وہ فوش کلامی پہ آ جائے، بد زبانی پہ آ جائے. سو ہمیں پھر ان چیزوں کو بھی تو سامنے رکھنا ہے، ہر صورت رکھنا چاہیے. اسی لیے فرمایا نا کہ سب سے پہلے اپنا عقیدہ درست کرو کہ کہیں تمہارا شمار منافقین میں نہ ہو جائے، کیونکہ جس کا عقیدہ ٹھیک نہیں ہوتا ظاہری طور پر وہ بے شک سارے یہ حقوق ادا کرتا رہے تو پھر اس کو جنت تو دور کی بات ہے، جب ایمان ہی کامل نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ کی رضا نہیں ملے گی. لہٰذا سب سے پہلے عقیدے کی درستگی، اس کے بعد پھر اعمال صالحہ جو ہیں ان کی درستگی کرنا اس کے لیے ضروری ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ طٰہٰ آیت نمبر 82 میں ارشاد فرمایا وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَىٰ. بے شک میں
وہ بندہ جو میرے سے بخشش مانگتا ہے وہ مجھے غفار پائے گا جو توبہ کرتا ہے، یعنی سارے حقوق ادا کر کے پھر بھی اپنے زبان پر توبہ کرتا ہے، وہ عجز و نیاز کا پیکر رہتا ہے، وہ متکبر نہیں رہتا، وہ کسی کا حق نہیں مارتا، حقوق ادا کر کے نیکی کرتا ہے، پھر ایمان لاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ عمل صالح کرتا ہے تو اور ہدایت پر گامزن رہتا ہے، تو فرمایا وہ اللہ تعالیٰ کو بخشنے والا پائے گا۔ تو یہ نسخہ اللہ تعالیٰ نے دے دیا کہ ہم ایمان پر مستقیم رہیں، کبھی نہ ڈولیں، حالات چاہے ہمارے جیسے بھی ہوں، اگر ہم کرونا میں آ گئے ہیں تو ایک دن مرنا ضرور ہے، مگر ہم اسے اس وے میں سوچیں جو کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ وہ یہ ہے کہ کرونا کے مرض میں اگر کوئی بندہ دنیا سے چلا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ مرتبہ شہادت پر فائز کیا جائے گا، تو مسلمان تو مرنے سے بھی نہیں ڈرتا، ہاں ہمارا جینا مرنا اللہ کے لیے ہے۔ اس طرح کے تمام تر مصیبتوں پریشانیوں سے یا پھر بلاؤں اور آفتوں اور مشکلات سے ہم اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتے ہیں، اور اگر آ جاتی ہیں خدا نخواستہ تو پھر ہم اپنے عقیدے کو ڈولنے نہیں دیتے کہ فلاں ملک میں یہ ہو رہا ہے، فلاں ملک میں یہ فیسلٹیز دی جا رہی ہیں تو اپنا ایمان ادھر کر دینا چاہیے، ہرگز نہیں، ایمان پہ نو کمپرومائز۔ اسی طرح جو عمل صالح ہے اس کی کمی کوتاہی کے لیے اللہ نے ہمیں رمضان دیا، پھر رمضان میں آخری عشرہ دیا، آخری عشرہ میں طاق راتیں دی، طاق راتوں میں لیلۃ القدر دی، پھر اللہ تعالیٰ نے لیلۃ الجائزہ بھی ہمیں دینی ہے کہ پورے رمضان کی عبادتیں ایک طرف تو جو چاند رات جو ہے وہ ایک طرف، اس میں ایک بار ہم مانگ لیں گے تو اللہ ہمیں بخشش عطا فرما دے گا۔ ابھی یہ سوال کیا جا رہا تھا اور میں وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی کہ دوسرا عشرہ جو ہے وہ مغفرت کا، پہلا عشرہ رحمت کا، رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ مغفرت کا، اور تیسرا عشرہ جو ہے وہ جہنم کی آگ سے نجات کا۔ تو مغفرت اور جہنم کی آگ سے نجات میں کیا فرق ہے؟ کیا یہ دونوں ایک ہی چیز نہیں ہے؟ جی بالکل، بظاہر تو یہ دونوں ایک چیز ہیں، مگر رمضان المبارک چونکہ ہماری تربیت کا مہینہ ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی پہلے عشرے میں اپنی رحمت کے وسعتیں دکھا کر ہمیں اللہ تعالیٰ بتاتا ہے کہ جب تم نیکی کرو گے، تم تراویح پڑھو گے، تم روزہ رکھو گے، سیر و افطار کرو گے، لوگوں کو سیر و افطار کرواؤ گے، لوگوں کے گھروں میں راشن دے کے آؤ گے اور پھر اس طرح کر کے لوگوں کی مدد کرو گے، پھر زکوٰۃ ادا کرو گے تو تم پر رحمتیں برسیں گی۔ یوں بندہ مومن کو حرص دلائی جا رہی ہے نیکی کی طرف، تو جب پہلے 10 دنوں میں وہ نیکی کے حرص کو کمپلیٹ کر چکا اور اس کے اندر یہ بات پختہ ہو گئی کہ اب مجھے نیکی کرنے سے جھجک اور سستی کا مظاہرہ نہیں کرنا، پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہیں بخش دیا جائے گا۔ بخشنے کا مطلب یہ ہے کہ جتنے تم نے گناہ کیے، جتنی تم نے خطائیں کی ہیں، وہ ان کی بخشش بھی مانگو، نیکی بھی کرو تو اللہ تعالیٰ تمہیں بخشنے کا مطلب گناہوں کو معافی عطا فرما دے گا۔ تو رہی جو بات جہنم سے آزادی کی، جب 10 دن اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگتے رہے، توبہ مانگتے رہے، تو پھر اس بات کا یقین ابھی نہیں ہے کہ جہنم سے آزادی ہے کہ نہیں۔ اگر ہمارے ہاں ایک پانی کا قطرہ تھا، اس پر اگر مکھی بیٹھی ہوئی تھی اور اگر ہم نے اسے مار دیا تو یہ چھوٹا سا عمل بھی ہمیں جہنم میں لے جا سکتا ہے۔ اسی طرح اگر کیڑی چل رہی تھی اور ہم نے اسے پاؤں کے نیچے کچل دیا تو یہ چیز بھی جہنم میں لے جا سکتی ہے۔ تو آخری عشرہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا کہ تمہارے بخشش ہو گئی ہے، اب مجھ سے جہنم سے آزادی مانگو۔ وزیر اعظم عمران خان نے دنیا بھر میں پاکستان کے سفیروں سے خطاب کیا ہے، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے آپ سب کو آج اس لیے دعوت دی کہ بڑی ڈسٹربنگ چیزیں ہوئیں سعودی پاکستان جو سعودی ایمبیسی ہے دونوں ریاض میں اور جدہ میں، اور میں اب تک انفارچونیٹلی اتنا ٹائم نہیں تھا اور ڈومیسٹک چیزوں میں پڑا ہوا تھا، تو میں نے اتنی اس کے اوپر جتنی توجہ دینی چاہیے تھی میں نے نہیں دی ابھی تک۔ ہم نے حالانکہ شروع میں آ کے ہم نے گائیڈ لائنز بھی دیے منسٹری آف فارن افیئرز کہ ہم نے کیا کیا چیزیں کرنی ہیں، اپنی جو اوورسیز پاکستانی جو ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری سب سے بڑی طاقت ہے، جس کے اوپر پاکستان چل رہا ہے آج، جن کے ریمیٹنسز پہ ہمارا ملک اگر آج بینکرپٹ نہیں ہوا یا بیلی اپ نہیں ہوا تو ان کی ریمیٹنسز کی وجہ سے ہے۔ اور دوسری چیز میں آپ کو بتاؤں کہ میرا بہت زیادہ ایکسپیرنس ہے ایز این اوورسیز پاکستانی۔ میں آج سے 50 سال پہلے جب انگلینڈ گیا تو ہمارا 20 سال ادھر یا 20 سال سے بھی زیادہ جب میں ایز این اوورسیز یعنی انگلینڈ میں جب میرا انٹریکشن ہوتا تھا پاکستان ایمبیسی سے، پاکستان ہائی کمیشن سے، تو مجھے بڑا ایک ایکسپیرنس ہے کہ وہاں اوورسیز پاکستانی جو خاص طور پہ جب
میں گیا تھا تو لیبر کلاس تھی ہماری، زیادہ تر جو انگلینڈ میں ان دنوں میں لیبر کلاس تھی. اب تو وہ پڑھ گئے ہیں، ان کی سیکنڈ تھرڈ جنریشنز آگے نکل گئی ہیں، پڑھ لکھ کے ہیں. تو مجھے تب سے ایکسپیرئنس ہے ڈیلنگ ود پاکستان ایمبسی ایز این اوورسیز پاکستانی. تو اس لیے میں جب پرائم منسٹر بنا تو میری سب سے بڑی خواہش یہ تھی کہ ہم یہ بالکل جو ایٹیٹیوڈ بدلیں جو ہماری ایمبسیز ڈیل کرتی ہیں اوورسیز پاکستانی سے، اور اسپیسیفکلی جو ہمارے محنت کش لوگ ہیں جو وہاں جاتے ہیں کام کرتے ہیں گھروں سے دور، اور جو نچلا طبقہ ہے. اوپر جو پڑھے لکھے لوگ ہیں جو ویل ٹو ڈو ہیں ان سے ہماری ایمبسیز بائی اینڈ لارج ٹھیک رہتی ہیں، لیکن جو نچلا طبقہ ہے اس سے مجھے ہمیشہ یاد ہے کہ بڑے پرابلمس تھے. جب انگلینڈ کے اندر جو ہمارے ایمبیسڈرز ہوتے تھے 70s اور 80s کی میں بات کر رہا ہوں، ایون 90s، تو بڑی بری طرح وہاں کی لیبر کلاس کو دیکھتے تھے. اور وہ جو لیبر تھا وہ دیکھتا ہی ایمبسی کی طرف تھا. وہ ویسے بھی دوسرے ملک میں بیچارے پیسے بنانے گئے ہوتے تھے، تو وہ ایمبسی ان کے لیے ایک بڑا سینٹر ہوتا تھا کہ وہ جائیں اور کوئی پرابلمز ہوں. لیکن مجھے یاد ہے کئی ایمبیسڈرز کی بہت بری ایٹیٹیوڈ ہوتی تھی، جس طرح وہ کلونیل ڈیز کے اندر جو ماسٹرز جس طرح ڈیل کرتے تھے اسی طرح کی ایٹیٹیوڈ تھی اپنے لیبر کے ساتھ. اب میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارا یہ جو مجھے ایکسپیرئنس، جو مجھے کمپلینٹس آنے شروع ہوئے سعودی عربیہ سے، ہماری جو وہاں لیبر کلاس ہے جو ہمارے محنت کش لوگ ہیں ان سے کمپلینٹس آنے شروع ہوئے کہ جی ایمبسی بالکل ان رسپانسو ہے، وہ کر نہیں رہی. بل 1.5 سال سے شروع ہو گیا. اور اس کے بعد ایک دو انسیڈنٹ ہوئے. اس کے بعد میں نے پھر اپنے جو ہمارے پاکستانی ہیں جن سے میرا بڑا انٹریکشن رہا ہے، بلکہ زیادہ تر اوورسیز پاکستانی سے میرا انٹریکشن رہا ہے فنڈ ریزنگ کی وجہ سے اور اس سے پہلے کرکٹ کی وجہ سے. تو ان کو پھر میں نے پوچھا کہ پاکستان کی جو ایمبسی ہے سعودی عربیہ میں اس کو مجھے فیڈ بیک دو. تو جو فیڈ بیک آیا وہ بڑا شاکنگ فیڈ بیک تھا کہ کوئی کیلسنس، کوئی پرواہ نہیں ان کو کوئی سروس نہیں کر رہا. اس کے بعد پھر ہمارا جو سٹیزن پورٹل ہے یہاں جو جس کا سیکشن ہے اوورسیز پاکستانی اس کا، اس سے پھر میں نے اس کے بھی کمپلینٹس دیکھیں گے کیا کیا کمپلینٹس آ رہی تھیں. تو وہ سارا میچ کر رہا ہے کہ جو جس طرح کی انفارچونیٹلی ہمارے اوورسیز پاکستانیز کو ہماری ایمبسیز ڈیل کرتی ہیں اور جس طرح کا رسپانس ہماری ایمبسیز دیتی ہیں ان لوگوں کو، وہ میں نے یہ اپنے سٹیزن پورٹل سے پورے پوائنٹس نکالے ہوئے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اور اس کے بعد میں نے آپ کو یہ بتانا ہے کہ ہم نے اب کرنا کیا ہے. بیکاز میں آپ کو بتا دوں اس طرح ہم نہیں چل سکتے. یہ جس طرح ہم اب چل رہے ہیں نا ہماری ایمبسیز، یہ کوئی پرانا انگریزوں کا کلونیل سسٹم تو چل سکتا ہے، یہ موجودہ پاکستان کے اندر اس طرح کا سسٹم نہیں چل سکتا. ایمبسیز کا کام سب سے بڑا اپنے لوگوں کو جو جدھر بڑی ڈائسپورا ہو اس کو سروس کرنا ہے. اور اس کے بعد جو کام ہے کہ ایک ملک جو اس وقت بڑے برے فائنینشیل حالات میں ہیں، ان کی پوری کوشش ہونی چاہیے کہ ہمارے ملک میں کیا کام کر رہے ہیں وہ انویسٹمنٹ لانے کے لیے، فورن انویسٹمنٹ کے لیے کتنا وہ ایکٹیو ہے. کیونکہ وہ پرانے دن چلے گئے جب ہمارے وہاں انگلینڈ کے اندر جو ایمبیسڈر ہوتا تھا وہ انگریزوں سے مل کے بڑا خوش ہو جاتا تھا. کوئی وہ نہ لوگوں کو سروس کرتا تھا، نہ کبھی اس کو فکر تھی کہ اس ملک کو انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے. اور میں یہ کہوں گا کہ ہندوستان کے اندر جو ان کی ایمبسیز ہیں وہ بہت زیادہ پرو ایکٹیو ہیں ہندوستان کے اندر انویسٹمنٹ لانے کے لیے ایز اپوز ٹو پاکستانی ایمبسیز. اچھا جی، اب میں ذرا آپ کے سامنے چیزیں رکھنے لگا ہوں. 17 سروسز ہیں جو کہ پرووائڈ کی جاتی ہیں کاؤنسلر سروسز ایمبسیز کے اندر. ایجوکیشنل ڈاکیومنٹس کے لیے لوگ جاتے ہیں، اٹیسٹیشن آف نکاح نامہ، میرج رجسٹریشن، ڈیورس سرٹیفکیٹس، ان میرڈ سرٹیفکیٹ، ڈیتھ سرٹیفکیٹ، برتھ سرٹیفکیٹ، پولیس کیریکٹر سرٹیفکیٹ، میڈیکل ڈاکیومنٹس، ڈرائیونگ لائسنس اٹیسٹیشن، بینک پیپرز، کمرشل اینڈ بزنس ڈاکیومنٹس، experience certificate, power of attorney from abroad, power of attorney documents from abroad,
एफिडेविट्स और फिर मिसलेनियस डॉक्यूमेंट्स। अब इनके ऊपर मैं ज़रा सिर्फ एक जिस्ट दे रहा हूं कि हमारे सिटीजन पोर्टल के ऊपर क्या फीडबैक आया। Unnecessary delays and complications in availing routine services, ये मैं आपको जिस्ट बता रहा हूं। नॉन एडहेरेंस टू टाइम कमिटमेंट्स, टाइम देते हैं उसके बाद उनको वहां होता कोई नहीं है। ये कई दफ़ा गरीब लोग होते हैं, बड़ी दूर से पैसे एक एक रुपया बचा रहे होते हैं अपना बेचारा पाकिस्तान भेजने के लिए, वो दूर से वहां पहुंचते हैं और वहां पता चलता है कि जो टाइम दिया गया उसके उधर कोई है नहीं एम्बेसी में। फिर बड़ा इनडिफरेंट एटीट्यूड ऑफ स्टाफ, और ये स्पेशली दो एम्बेसीज में, यूएई एंड सऊदी अरेबिया। बेयर इन माइंड कि पाकिस्तान की जो रेमिटेंस सबसे ज़्यादा इन दो मुल्कों से आती है और उधर ही सबसे ज़्यादा इनडिफरेंट एटीट्यूड है। अब अगर इनडिफरेंट एटीट्यूड है, मेरा पॉइंट ये आई गेस क्योंकि बहुत ज़्यादा वहाँ हमारा वर्कर्स हैं तो वो उसकी वजह से प्रेशर पड़ता होगा, आई गेस ये पड़ता होगा। लेकिन अगर आपको और एक्स्ट्रा हेल्प की ज़रूरत है तो आप हमें यहाँ बताएं, आप बताएं ना कि हमें प्रॉब्लम्स है, हम कोप नहीं कर सकते। लेकिन इनडिफरेंट एटीट्यूड इज़ जस्ट अनफॉरगिवेबल, अनएक्सेप्टेबल। ये मैं फिर से रिपीट करता हूँ, हम इन लोगों को यहाँ नौकरियाँ नहीं दे सकते, वो बेचारे बेरोजगार होते हैं, वो यहाँ किस मुश्किलों से जाते हैं बाहर काम करने के लिए, सिर्फ अपने बीवी बच्चों का पेट पालने के लिए। 12-12 घंटे ये लोग काम करते हैं, कई दफ़ा 8-8, 9-9 लोग एक कमरे के अंदर सोते हैं। और उसके बाद जो वो एक जगह उनको मदद करनी चाहिए जिस मुल्क ने, वहाँ उनके ये सारी लिस्ट आई हुई है किस तरह उनको मेरे पास एक स्पेसिफिक चीज़ें भी हैं जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा किस तरह एम्बेसीज ने उनको रिस्पांस दिया। फिर टॉप लेवल सुपरविजन इज आइदर मिसिंग और टेकन फॉर ग्रांटेड इन केस ऑफ पब्लिक ग्रीवेंसेस। सो दैट मीन्स कि एम्बेसडर का जो ओवरऑल ऑन लीडरशिप देनी होती है, असल में तो ऊपर से कल्चर फ्लो करता है। वो कहता है इट्स मिसिंग, वो नजर ही नहीं आता कि, और ये बाय द वे स्पेसिफिकली सऊदी अरेबिया में बार बार नजर आया कि ना कोई एम्बेसडर को कोई परवाह थी। बाय द वे इसके ऊपर हाई लेवल इंक्वायरी इंशाल्लाह अगले हफ्ते रिजल्ट आ जाएगा आपके सामने, वो भी फाइंडिंग्स आएंगी सारी। कंप्लेंट्स रेजोल्यूशन अप्रोच ऑफ द एम्बेसीज इज मोस्टली फायर फाइटिंग एंड लैक्स अ पैशन टू सॉल्व दीज इश्यूज। कि एम्बेसीज में पैशन ही नहीं है, बस फायर फाइटिंग हो रही होती है। कि अगर कई कंप्लेंट्स रेगुलरली आ रहे हैं तो आई वुड अस्यूम कि एम्बेसी को उनका को डेवलप करेगी उनका मैकेनिज्म, बट इट्स जस्ट कि दिन दिन गुजार लिया, लेकिन कोई नजर नहीं आया, कोई दिल से भी कोई रहम है, कोई कंपैशन है कि हम इनके मसले हल करें। नो पॉलिसी लेवल डिसीजंस और परमानेंट रेजोल्यूशन अप्रोच इज अडॉप्टेड टू द इश्यूज फ्रीक्वेंटली हाईलाइटेड। No formal communication channels are kept at hand to keep the Pakistani diaspora updated about embassy's working hours, about its codal formalities involved in services, with fee structure, etc., etc. यानी कोई इस तरह का embassies के पास कोई formal communication, लोग complain कर रहे हैं कि हमारे पास है ही नहीं कि हम कैसे फ़ायदा उठा सकें, हो सकता है embassy ना जाना पड़े। No proactive steps have been taken to regularly check the conduct and the attitude of the staff. ये सबसे important है। जो staff deal करता है लोगों से, इसके ऊपर क्या embassy करती है, जो मुझे जो feedback सऊदी अरेबिया से आई, और ये इंशाल्लाह हमारी अभी जो investigation है इसमें और चीज़ें नुमायाँ होंगी, कि वो ऐसे लगा कि कोई है ही नहीं, कोई attitude ही नहीं है। जो staff बैठा हुआ है, अगर वो, और मैं आपको ज़रा एक और भी देखो, ये जो हमारे सिटीजन पोर्टल के ऊपर चीज़ें आई, मैं ज़रा आई जस्ट गिव यू अ सैम्पल ऑफ व्हाट इज हैपनिंग। ये एक लिखता है, सर इन दोहा कतर देयर इज नो अरेंजमेंट ऑफ डिग्री एजुकेशन आफ्टर FSc FA, thus our children are suffering from no education. Please look into it and make arrangements for at least one university which can give education up to degree program. अब ये it's not an easy thing, but हो सकता है कि अगर इतने ज़्यादा हमारे पाकिस्तानी हैं तो हम यहाँ इसका कुछ प्लान कर सकते हैं अगर फीडबैक यहाँ।
Dear sir, thank you for reaching us out. یہ embassy کا response ہے. The embassy is well aware of the matter and has already taken up the matter with the authorities in the state of Qatar. Hopefully the matter will be resolved soon. تو وہ تو پاکستانیوں کو کہہ رہا ہے قطر سے کرے گا. میں آپ کو ایک اور دکھاتا ہوں. یہ نادرا کا ہے, یہ ذرا سن لیں. This is to inform you that the staff available in Kuwait, in Nadra office, they take money 250 to 500 dirhams for making illegal papers instead of guiding proper people to proper channels. تو وہ آگے سے کیا کہتا ہے ذرا یہ سن لیں, ادھر سے ہوا ہے. Dear citizen, all Nadra documents are issued by authorities headquarters in Islamabad and not by the embassy. The person in the embassy only assists in completing online applications for different services provided by Nadra. It will be appreciated if the embassy is provided any available evidence along with the detail of the person receiving bribery. اب بات یہ ہے کہ وہ آدمی کہہ رہا ہے کہ وہاں نادرا کا آفیشل یہ ایمبسی کو کہہ رہا ہے کہ آپ کا نادرا کا آفیشل وہاں پیسے لے رہا ہے لوگوں سے غلط ڈاکیومنٹس بنوانے کے لیے اور ان پہ غلط پیپرز کرنے کے لیے, بجائے اس کے کہ وہ ایمبسی اس کو ایکشن لے اس کے کیس, کیونکہ وہ تو سارا ان کے نیچے ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ نادرا ڈاکیومنٹ ادھر ہیڈ کوارٹرز میں, یہ کوئی جواب ہی نہیں ہے. وہ آگے سے لکھتا ہے کہ نا ایمبیسڈر نے کوشش کی ہے پتہ چلوانے کے لیے کہ وہ پیسے لے رہا ہے یا نہیں لے رہا. اگر وہ پیسے لے رہا ہے, امیجن ایمبیسی کے اندر فراڈ ہو رہا ہے. بٹ آئی ایم جسٹ ٹرائنگ ٹو, یہ سارا ہمارا سٹیزن پورٹل کے اوپر اس طرح کی چیزیں آتی ہیں. اٹ جسٹ شوز کمپلیٹ کیرلیسنس. میں ایک اور آپ کو بھی دکھاتا ہوں, ایک اور بھی بڑا, ہاں یہ ہے, ایک پولیو کا ہے. وہ پولیو کا کہہ رہا ہے کہ جی ہم جب سعودی عربیہ آتے ہیں وہ ہمیشہ ہمیں پولیو ڈراپس دے دیتے ہیں, ہم ان کو وہ دکھاتے بھی ہیں کارڈ. وہ آگے سے جواب دیتا ہے کہ دیکھیں جی سعودی عربیہ از اے ساورن اسٹیٹ اور ہم ان کو پالیسیز پہ جانا پڑتا ہے. وہ آگے سے کہتا ہے میں سعودی عربیہ کا جو اٹیسٹڈ جدھر سے چیک کروانا ہے میں ادھر سے وہ سرٹیفکیٹ لیا ہوا ہے. تو وہ آگے سے, یعنی یہ رسپانس ہے کہ ان کو بار بار پولیو ڈراپس دے رہے ہیں, وہ لے کے بھی آ رہا ہے جو سعودی عربیہ کی جو کریڈیٹڈ اٹیسٹیشن ہے, وہ اس کے بعد اسے کہتا ہے کہ نہیں جی یہ تو ساورن گورنمنٹ ہے. میں صرف سم اپ کرنا چاہتا ہوں. میں اس فرینکلی مجھے ایکچولی بہت شوق ملا یہ جو سعودی عربیہ میں جو چیزیں, اور ابھی آپ کے سامنے اور آئیں گے کیونکہ ابھی میں بول نہیں رہا کیونکہ پوری فل سکیل اس کے اوپر انکوائری ہو رہی ہے. میں اس لیے یہ آپ کو بلایا کہ یہ ہم اگر اپنی ایٹیٹیوڈز چینج نہیں کریں گے, اور میں پھر رپیٹ کرتا ہوں, میں سب کو نہیں کہہ رہا, میں ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں جو کہ انفارچونیٹلی ابھی بھی وہ پرانے زمانے میں وہ فورن آفس کا کانسیپٹ تھا, وہ پروٹوٹائپ براؤن صاحب ہوتا تھا, وہ جا کے انگریز کی طرح بیہیو کرتا تھا اور لوگوں کو اپنا ایکول نہیں سمجھتا تھا. اور بڑے کیونکہ میں نے دیکھے ہوئے ہیں یہ 70s کے اندر جو ایمبیسڈرز کی ایٹیٹیوڈ تھی. دیکھیں جی, بٹ آئی وانٹ دس ٹائم کہ بڑا کلیئر اس کی مانیٹرنگ ہو. یہ جو ویب سائٹ ہے یہ ان کی ایمبسیز میں بھی ہو, آپ کے ساتھ بھی لنکڈ ہو. شاہ جی یو مسٹ اوورسی اٹ. آپ کے نیچے کوئی آدمی ہونا چاہیے جو ساری فیڈ بیک, اسپیشل آفیسر جو فیڈ بیک لے ساری, اور ہم بھی سٹیزن پورٹل سے جو ہمیں کمپلینٹس آئے اور ہمیں بہت آتی ہیں ہم سیدھے آپ کے پاس بھجوائیں. اور سو آپ کو ایگزیکٹ آئیڈیا ہو کہ اچھا جو ابھی تک بھجوا رہے ہیں وہ رسپانس جو آتا ہے وہ بڑا سیٹسفیکٹری نہیں ہے, وہ بڑا سٹینڈرڈ قسم کا رسپانس آتا ہے جو ایک بیوروکریٹک قسم کا, جو میں نے ابھی آپ کو بھی پڑھے ہیں کہ وہ ہسبینڈ وائف کہہ رہے ہیں طلاق ہے سب کچھ ہے, یونین کاؤنسل ہے, وہ بیوروکریٹ بھیج رہے جی, اور لوگوں کے کام رک جاتے ہیں ساروں کے. سو نمبر 1 اس کی پلیز مانیٹرنگ ہونی چاہیے کہ کون, کیونکہ ہم تاکہ سزا اور جزا دیں لوگوں کو اوپر اٹھائیں جو کہ اچھے کام کر رہے ہیں, اور جو نہیں کر رہے ہیں وہ پنش دیں. سیکنڈلی ایک کمپیشن میں چاہتا ہوں, اور کمپیشن تب آتا ہے جب کہ آپ کو ایکچولی فکر ہو کہ یہ جو بیچارہ اپنے گھر سے دور, بیوی بچوں سے دور, ایک سال 6-8 مہینے بچوں کو نہیں دیکھتا, جو محنت کرتا ہے, اس کو پلیز اسپیشل ٹریٹمنٹ دیں, اس کے کام آسان کریں. بار بار چیز آتی ہے جی ہمیں وہ ٹائم دیتے ہیں, وہ اتنی دور سے بیچارے کرایہ خرچ کر کے جاتا ہے جو ایک پیسہ بچا رہا ہے یہاں کے لیے, وہاں جا کے پتہ چلتا ہے جی آج نہیں ہے, ان کو آج اویلیبل نہیں ہے یا کچھ ہے, کسی فریولس چیز سے واپس بھیج دیتے ہیں. یہ جو کمپیشن نہیں ہے, اس کے لیے میں پھر آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کسی قسم کی ہمارے سے سپورٹ چاہیے. مثلا
آپ سمجھتے ہیں اوور ورکڈ ہے کوئی, تو ہم آپ کے لیے اور سٹاف دے سکتے ہیں اس کے لیے, لیکن پلیز سروس دیم پراپرلی. یہ بڑے خاص اللہ کے لوگ ہیں, یہ محنت کش لوگ ہیں جن کے اوپر یہ ملک چل رہا ہے. تو اور پھر پریزنرز, یہ جو ہمارے پریزنرز ہیں, کوئی معاشرہ ان کو لاوارث نہیں چھوڑتا اپنے لوگوں کو. ہمارے لوگ فریولس چیزوں میں پکڑے جاتے ہیں, وہ بیچارے پہلے ہی غریب ہوتے ہیں, وہ جیلوں میں, کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے ان کو. تو پلیز اس کے لیے بھی ہم فنڈ پرووائڈ کرنے کے لیے تیار ہیں. ایک سیل بنائیں, وکیل ہوں جو ریگولرلی جا کے پتہ ہو, ہر پریزنرز کا ہمیں پتہ ہو, فیڈ بیک آئے. کئی بیچارے بڑے ڈیسپریٹ لوگ جو چھوٹی سی چوریاں ہیں, اگر ان کے فائنز ہیں, وہ ہم پیسے یہاں اکٹھے کر کے ان کو, بلکہ وہاں ہمارے جو باہر پاکستانی ہیں, اور واٹ آئی نو آف دیم, ان کو بھی ہم ٹاسکنگ لگا دیں, وہی ان کو بیچارے پیسے دے کے نکال سکتے ہیں, پرووائڈیڈ ان کے پاس یہ انفارمیشن چلی جائے. اور فائنلی فورن انویسٹمنٹ, یہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. یہ بھی ایویلیویٹ کریں کہ کون سے ایمبیسی سے زیادہ پرو ایکٹیو کام ہو رہا ہے, ہمارے پاس انویسٹرز آ رہے ہیں, کون. وہ جتنا بھی ہوتا جائے گا وہ اس سے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس وقت پاکستان ہمارا ٹیک آف کر رہا ہے آہستہ آہستہ, اللہ کا کرم ہے, ہمارا ملک اوپر جا رہا ہے, روپیہ تکڑا ہو رہا ہے, ہمارا ریزروز بڑھ رہے ہیں. وزیر اعظم پاکستان دنیا بھر میں پاکستانی سفراء سے ویڈیو لنک خطاب کر رہے تھے. انہوں نے خطاب میں کہا کہ سمندر پار پاکستانیوں کی ترسیلات زر کی وجہ سے پاکستان دیوالیہ ہونے سے محفوظ رہا. انہوں نے کہا کہ ہماری خواہش ہے کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں سے سفارت خانوں کا رویہ بہتر رہے. ان کا کہنا تھا بدقسمتی سے پاکستانی سفارت خانوں کا رویہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں سے ناروا ہے, اور سفارتکاروں کا نوآبادیاتی دور والا رویہ ناقابل قبول ہے. سٹیزن پورٹل پر غیر ضروری تاخیر اور سفارتی عملے کی غیر موجودگی کی شکایات موصول ہوئی ہیں. ان کا کہنا تھا کہ سفارت خانوں کے بارے میں بہت سی شکایات ملی ہیں. وزیر اعظم کے خطاب کے بعد اب ہم ایک بریک کے لیے رکیں گے اور اس کے بعد حاضر ہوں گے پروگرام کے باقی حصے کے ساتھ. قدم ایسے بڑھاؤ, بھروسہ جیت کا ہو, لگن دھرتی سے اپنی, یقین منزل کا ہو. عہد دوہرا رہے ہیں, قدم بڑھتے رہیں گے, وطن کا نام اونچا صدا کرتے رہیں گے. پینتھر ٹائر, پینتھر لگاؤ, فکر مٹاؤ. لاہور میں مغرب کی اذان کا وقت ہو گیا ہے. دوسرے علاقوں کے ناظرین اپنے مقامی وقت کے مطابق روزہ افطار کریں. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اے اللہ, میں نے تیرے لیے روزہ رکھا اور تجھ پر ایمان لایا اور تجھ پر بھروسہ کیا اور تیرے ادا کیے ہوئے رزق سے روزہ افطار کیا. آئیے ایسے ہی اپنا دسترخوان بڑھائیں, پر صرف رمضان میں نہیں بلکہ یہ سلسلہ پورے سال چلتے رہنا چاہیے. آپ کے جذبے اور محبتوں میں شامل رہے گا شاہتاج کوکنگ آئل اور بناسپتی کا پیار اور لذت. تو بڑھائے اپنا دسترخوان ذرا سا اور. شاہتاج, صحت بھری خوشیوں کا راج. شوکت خانم ہسپتال کو زکوٰۃ و عطیہ دیں. ہوم کلیکشن کے لیے کال کریں 0800-11-555 یا 0300-0666-363 پر اپنا پتہ واٹس ایپ کریں. جو نسل در نسل زباں سے دل میں اترتا ہے, لطیف ہے. لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل, کیونکہ ماں سب جانتی ہے. لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل. جو نسل در نسل
जुबां से दिल में उतरता है, लतीफ है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल, क्योंकि माँ सब जानती है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। शौकत खानम अस्पताल को ज़कात व अतिया दें। होम कलेक्शन के लिए कॉल करें 0800 11 555 या 0300 0666 363 पर अपना पता व्हाट्सएप करें। खुश आमदीद, हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं। आज हम बात कर रहे थे कि अल्लाह ताला की बख्शिश और मग़फ़िरत का जो ये अशरा है जहन्नुम की आग से निजात का, तो कुरान पाक हमें इस बारे में क्या नुस्खा देता है। आयत करीमा है, ये अल्लाह की मुकर्रर करदा हदूद हैं जो कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमा बरदारी करे उसे वो बहिश्तों में दाखिल करेगा, जिसके नीचे नहरें रवां हैं, वो इसमें हमेशा रहेंगे और ये बड़ी कामयाबी है। और जो कोई अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करे और उसकी हदूद से तजावुज़ करे, उसे वो दोज़ख में दाखिल करेगा जिसमें वो हमेशा रहेंगे और उसके लिए ज़िल्लत अंगेज़ अज़ाब है। बहुत सारी ऐसी वईदें जो हैं कुरान पाक को अगर हम उस पर तदब्बर करें, उसमें अगर हम तफक्कुर करें और अगर उसे सिर्फ पढ़ ही लें तो हमें मालूम हो जाता है कि अल्लाह की रज़ा क्या है, वो हमसे चाहता क्या है। मैं जैसे ये प्रोग्राम जब शुरू किया था तो मैंने कहा था कि पर्चा आउट है, हम सबको मालूम है कि सवाल क्या हैं, आमाल क्या हैं, मामलात क्या हैं, लेकिन इसके बावजूद अगर हम नाकाम हो जाएं और अगर हम फेल हो जाएं तो इसका मतलब सिर्फ ये है कि हमारी तरफ से इखलास नहीं था, हमारी तरफ से कोशिश नहीं थी, हमारी तरफ से इस मामले में एफ़र्ट्स नहीं थी। अल्लाह ताला हमें इस मामले में महफूज रखे और उन लोगों में शामिल करें जिनके लिए फ़ौज़ुल अज़ीम की बशारत है, जिनके लिए जन्नतें हैं, और उन लोगों से बचाए जिनको जहन्नुम में दाखिले की वईद दी गई है। और इस अशरा मग़फ़िरत में और जहन्नुम की आग से निजात के अशरे में अल्लाह ताला हम सबको जहन्नुम की आग से निजात बख्शे, आमीन। प्रोग्राम का इख्तिताम का वक्त आन पहुँचा है, सो बहुत शुक्रिया अदा करते हुए डॉक्टर ज़हीर अब्बास कादरी साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का थैंक यू। मज़हबी उमूर का शुक्रिया कि जिनके ज़रिए आज मेरी हाज़िरी हुई। जी शुक्रिया। और हम दरख्वास्त करेंगे हाफिज़ मसूद अहमद साहब से कि अगर आपसे हम आपके नातिया अशार के साथ अपनी ट्रांसमिशन को वाइंड अप करें। शुक्रिया। बख्शिश की इंतिहा है, दरबार मुस्तफा में हर दर्द की दवा है, दरबार मुस्तफा में बख्शिश की इंतिहा है। आका हमें अता खैरात नक्श पाकी मंगतों की ये सदा है, दरबार मुस्तफा में मंगतों की ये सदा है, दरबार मुस्तफा में हर दर्द की दवा है। रास्ता उसे मिला है, मंजिल उसे मिली है, जो काफिला रुका है, दरबार मुस्तफा में जो काफिला रुका है, दरबार
دربار